أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة
زمین کے اندر نائب اور خلیفہ ہے، کیا اس کا کوئی مقصد نہیں ہے؟ یہی وہ ٹرننگ پوائنٹ ہے، یہی وہ آخری پلیٹ فارم ہے سوچنے اور سمجھنے کا، جہاں سے انسانوں کی زندگی کی تباہی اور انسانوں کی زندگی کا عروج اس کا فیصلہ یہی ہوتا ہے۔ جو لوگ ٹرین میں سفر کرتے ہیں وہ جانتے ہیں ہر سال 8-10-20 اسٹیشنوں کے بعد چھوٹے موٹے اسٹیشن آتے ہیں، 30 سیکنڈ کے لیے، 15 منٹ کے لیے گاڑی رکتی ہے، آگے بڑھ جاتی ہے، ایک جنکشن آتا ہے۔ جنکشن کا مطلب یہ ہے کہ وہاں کئی لائنیں ملتی ہیں، ذرا سا وہاں لائن کی خرابی ہوئی، مشرق کی ٹرین مغرب کی طرف، مغرب کی ٹرین مشرق کی طرف، مقصد ایک ذرا سے پٹری کے بدلنے پر زمین آسمان کی تبدیلی ہو جاتی ہے۔ یہی سوچنے اور سمجھنے کے پلیٹ فارم میں دنیا کے دانشوروں نے اور دنیا کے سمجھداروں نے خطا کی، چوٹ لگی انہیں اور بہت بڑی بھول کر گئے ہیں۔ جب سوچنے سمجھنے کے جنکشن میں لا کر ان کو منزل طے کرنے کے لیے کہا گیا تو کہا دنیا کی ترقی، مال، دولت، بنگلہ، کوٹی، حکومت، سلطنت، زمین، جائیداد، پراپرٹی، یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے۔ آج کتنے زور سے اس کو چیخا چلایا کہ خیر امت اس لپیٹے میں آ گئی، خیر امت، آقا کی امت دھوکے میں مبتلا ہو گئی، ان کے وہی زبان بولنے لگی، نبی کا چہرہ ہو تو برا، چمار کا چہرہ ہو تو ماڈرن، صدیق کا لباس ہو بیکورڈ، چماروں کا لباس ہو انگریزوں کا، کتوں کا، زانیوں کا لباس ہو ترقی یافتہ، یہ سوچنے اور سمجھنے کی غلطی ہوئی۔ زندگی کے مقصد سے انہوں نے دنیا سمجھا، مال سمجھا، حکومت سمجھا، دولت سمجھا اور اربوں خربوں کے کمانے میں لگ گئے۔ 1 ایکڑ کے بعد 10 ایکڑ، 10 کے بعد 20، 20 کے بعد 100، 100 کے بعد 200، کرائے کے مکان کے بعد ذاتی مکان، ذاتی مکان کے بعد اپارٹمنٹ، اپارٹمنٹ کے بعد پھر ایک اور اپارٹمنٹ، پھر اس کے بعد بمبئی میں شاہی میں ایک بنگلہ، کلکتہ میں سمندر کے کنارے، نیو یارک میں، واشنگٹن میں، بڑھتے گئے بڑھتے گئے۔ مسلمانوں کی زندگی کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے، مسلمان کا جینا، مسلمان کا مرنا، مسلمان کا اٹھنا بیٹھنا، جوانی بڑھاپا، بچپنا، مرد عورت، بڑے چھوٹے، انفرادی اجتماعی، سب زندگی کا واحد مقصد اعلائے کلمت اللہ ہے۔ مسلمان اس دھرتی میں اللہ کے نام کو بلند کرنے کے لیے آیا، جینے کے لیے نہیں آیا۔ کافر کو جنت نہیں تو جینے کی تمنا ہے، آکسیجن لگایا گیا ہے، بڈھے کافر سے پوچھا جاتا ہے نکالے تو منڈی ہلا کر اشارہ کرتا ہے کچھ اور لمحے مجھے دنیا میں رہنے دو، اس لیے کہ آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں، اس دنیا کو وہ چھوڑ کر نہیں جانا چاہتا۔ بڑی محنت سے حرام کمائی کا اپارٹمنٹ بنایا، فیس کے کھاتوں کے اندر اتنے لاکھوں کروڑ جمائے چھوڑ کر جانے کے لیے وہ جانا نہیں چاہتا۔ وہ پراپرٹیاں بنانی، عائش کرنے کے لیے وہ جانا نہیں چاہتا۔ مسلمان زندگی کی کوئی پرواہ نہیں، کوئی قیمت نہیں،
اب بلائے رب، رب سے ملاقات کے لیے جانے کے لیے تیار، آقا کا دیدار کرنے کے لیے بے تاب، نہ دین کی پرواہ، نہ اولاد کی پرواہ، نہ جائیداد کی پرواہ، مکہ المکرمہ جیسا شہر جس کی قسم رب کائنات نے یہ کہہ کر کھائی، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، میں اس شہر کی قسم کھاتا ہوں، کہا گیا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ دیجیے، دل کہہ رہا تھا اے مکہ میں تجھے مرتے دم تک نہ چھوڑتا اگر میرے رب کا حکم نہ ہوتا، حکم تھا آپ نے قربانی دی، رب کی مرضی کے سامنے نہ ملک آتا ہے، نہ قوم آتی ہے، نہ خاندان آتا ہے، نہ قبیلہ آتا ہے، مسلمان کے جینے کا مقصد رب کی مرضی ہے، اسے زندگی سے کوئی لینا دینا نہیں، ہم نے عنوان دیا تھا، آپ کے میسج میں آیا ہوگا کہ دنیا کے جھمیلوں سے نجات کا قرآنی نسخہ آیا ہے، یہ مقصد اگر سمجھ میں آ جائے، نہ بیماری ہمیں ستائے گی، نہ بیوی کی نافرمانی ہمیں ستائے گی، نہ اولاد کی دشمنی ہمیں ستائے گی، نہ دشمنوں کا فیصلہ ہمیں ستائے گا، نہ حکومت کے ظلم و ستم سے، کیوں ہم مرنے والے ہیں، ہمیں لینا دینا کیا، ہم مجاہد کی سبیل اللہ ہیں، ہم یہاں سے مدراس کے لیے جائیں، ٹرین میں سوار ہوئے، بھیڑ زیادہ، ہمیں کیا لینا، اگلے اسٹیشن میں اترنا ہے، بجلی نہیں، ہمیں کیا لینا دینا، اگلے اسٹیشن میں اترنا ہے، بیت الخلا میں پانی نہیں، ہمیں کیا لینا دینا، اگلے اسٹیشن میں پڑاؤ ہے، کھانا نہیں مل رہا ہے، بیچنے والا نہیں آیا، ہمیں کیا لینا دینا، اگلے اسٹیشن میں پڑاؤ ہے، اگلے لمحے رب کائنات سے ملاقات کرنے کی ہمارے دل میں تمنا ہے، ہمیں یہ دنیا عزیز نہیں، یہ دولت عزیز نہیں، ہمیں یہ زمین یہ جائیداد محدود نہیں، ہمیں تو اللہ سے ملنا ہے، حضرت بلال سے ملنا ہے، حضرت عثمان سے ملنا ہے، ہماری روحیں پرندوں کے پگوشوں کے اندر جنت کی سیر کریں گی، جنت میں مرضی روح حورعین کی سردار وہ ہمیں کس چیز پر بلا رہی ہے، جنت کی محنت بے کام ہے، ہمیں کیا لینا دینا، اگلے اسٹیشن میں ہمارا میزبان گاڑی لے کر آئے گا، بننے میں لے کر جائے گا، ہم ذکر کریں گے، ہم کھانا کھائیں گے، دو تین منٹ کا سفر، اس دو تین منٹ کے سفر میں رونا پڑتا، کپڑے گندے ہو گئے، بھوک لگ رہی ہے، پیاس لگ رہی ہے، دو منٹ کا سفر ہے، کانہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاہا، ہمیں حضرت نوح علیہ السلام کی زندگی مل جائے اور دنیا جب سے بنی اس وقت سے لے کر قیامت تک کی زندگی مل جائے، ہم قیامت میں جائیں گے تو ایسے لگے گا جیسے ہم نے دنیا میں ایک رات گزاری، اور رات کیسے ہوتی ہے، سوئے اور فجر کی الارم، تہجد کی الارم ہوئی تو دیکھنے لگے کہیں آنکھیں خطا تو نہیں کر رہی، اتنی لمبی رات چلی گئی، آج تک کسی نے کہا کہ رات لمبی ہوگی، تہجد کو اٹھا، فجر کو اٹھا، ارے یار ایک کربت میں ایک سکے میں ساری رات چلی گئی، اللہ نے مثال دی جو تم کہتے ہو ساری رات ایک منٹ میں چلی گئی، تو ساری زندگی جب دنیا کے بننے سے لے کر حضرت اسرافیل علیہ السلام سے ٹوٹ پھوٹنے تک تمہیں زندگی مل جائے تو قیامت میں جا کر، عالم برزخ میں جا کر، عالم قیامت میں جا کر پلٹ کر جب دنیا میں دیکھو گے، کانہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاہا، ایسے معلوم ہوگا کہ ایک رات ہم نے اس دنیا میں گزاری ہے، یہ سب پتا اگر ہماری سمجھ میں آ جائے کہ ایک منٹ کا سفر ہمیں کرے گی، کیا حضرت اتنے موٹے ہو گئے آپ کا جسم خود لینا دینا کیا، اس دنیا میں موٹے ہو خواہ اجاف آئے کولسٹرال آئے اور جو ہے بات گرا ارے اگلے پڑاؤ میں ہمیں جانا ہے، فکر وہ کرے جو اس دنیا میں جسے بچنا ہے اور اگلی دنیا میں اس کا کوئی ٹھکانا نہیں ہے، ہم کہاں بھی چلو بول رہے ہیں، نبی نے شہادت کو مانگا، حضرت عمر نے دعا کی اے اللہ میری شہادت دے، صحابہ کی زندگی کا مطلب شہادت کا، وہ دنیا نہیں چاہتے تھے، دین سے ملاقات کر کر وہ
مشکل سے پہلے اللہ سے ملاقات کرنا چاہتے تھے. حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ نے شہید ہو گئے, پانی کے خطرے آ رہے تھے. صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کیسے پانی ہے, کیسے برسات ہے, اس جگہ پر گر رہا ہے. آقا نے فرمایا حنظلہ کو ملائکہ قریب سے ذکر دے رہے ہیں. بیوی سے ملاقات کے بعد حنظلہ کی بیوی سے میرے رب کی قسم, میرے اللہ کی قسم, مان لو رب کعبہ کی قسم, تمہارے سینے کو پوٹ بجا کر کہوں گا کہ تمہاری اور ہماری بیویاں حنظلہ سے بیوی سے قیمتی نہیں ہیں. اگر ہو تو بتاؤ, آپ کی چوری نہیں نکلی تھی, سہاگ رات کی کلو قسم سے نہیں نکلی تھی, وہ بے خوف تھے کہ اتنی قیمتی اور اتنی حسین دو چیزہ بیوی کو چھوڑ کر غسل کرنے سے پہلے اللہ سے ملاقات کے لیے چلے گئے. یا ایھا الذین ھادوا ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. اللہ کے بندے کہتے ہو نا, اللہ کے بندے کہتے ہو, میں بھی اللہ کا بندہ, ہماری اما کہتی ہے, بیٹی کہتی ہے, بیوی اللہ کی بندی, آپ کہتے ہیں اللہ کے بندے. اللہ کہتے ہیں کہ تم صحیح مانو میں مجھے رب مانتے ہو, اللہ مانتے ہو, فتمنوا الموت, موت مان کر تو دیکھو اب پتا چلے گا کیوں اچھا چاہتے ہو اس ذریعے دنیا کو, کیا ہے اس دنیا میں, کیا دیکھ لیا تم نے, کیا ہے اس دنیا میں. ہارون نے کیا پایا, فرعون نے کیا پایا, شداد نے کیا پایا, ہم کون نماز کیوں کی ہے تیری اس ذریعے دنیا کے لیے. جمعہ کا وقت شروع ہونے کے بعد کاروبار کر کر پیسہ کھانے والا, صبح کا پیسہ, کتے کا پاخانہ کھانے والا, کیا ملا تجھے صبح کا پیسہ پی کر, کیا ملا تجھے کتے کا پاخانہ کھا کر. نہیں مولانا صاحب, مجبوری ہے, ہماری ڈیوٹی میں نہیں چھوڑتے, چپ ہے لانا پہن کی ڈیوٹی پر, جس سے رب ناراض ہو جائے, جس سے آخرت چھوٹ جائے. تیری ماں کے پیٹ میں نہیں, پیٹ میں نہیں کی گئی ہوگی کہ چاہے کہنے لگے ہمارے گھر میں کون بھی نہیں, میں اکیلا ذمہ دار تو ہے, اللہ بھر تو افیڈیویٹ بنا کر کیوں ہے, تو کیا تیری بیوی کہاں کی کا ذمہ دار تو یہ ہونا, تو اگر مر جائے گا تو تیری بیوی اڈے پر چلی جائے گی فاہتا کے اور جسم دیکھ کر پیسہ کمائیں گے, اور تیرے شادی ہونے سے پہلے تیری بیوی بھیک مانگ رہی تھی مسجد کے سامنے. کون سی قرآن مسلمان استعمال کرتا ہے, میں گھر کا ذمہ دار, میں اکیلا کمانے والا, میں یہ کمانے والا, بس کھانے والا, کیوں مانو کی ہے, میں کہتا ہوں کلمہ پڑھ دو, آسمان کے پیسے ڈھیر استعمال کی نگاہ سے تجھے دیکھتے ہوں گے. ایسی ہری زندگی تک اعلان کیا گیا, ہاتھ میں کھجور تھا, کھجوروں کو پھینک دیا اپنی اولاد کی طرف, نکل گئے, میں اور جنت کے درمیان یہ چار کھجور کو لانا نہیں چاہتا, مجھے شہادت جا رہی ہے. کیا ملا تجھے, پھر سر بال کسی سے رہے, دادا ہو گیا, نانا ہو گیا, چچا ہو گیا, بتا تو صحیح کی دنیا میں پایا کیا, کس کی حضرت پوری ہوئی, یہاں کس کی تمنا پوری, اگر ہوئی تو بتاؤں گے. آج کے اخبار میں لکھا ہے ٹاٹا اسٹیل کا جو مالک ہے اور ریلائنس کمپنی کا جو مالک ہے, یہ دنیا کے امیر ترین لوگوں میں چوتھے پانچویں نمبر پر, کیا ان کو قسم دے کر پوچھو کہ سکون تم نے پایا, امن تم نے پایا ہے, چین تم نے پایا. اگر کہتے ہیں قرآن جھوٹا ہو جائے گا, جو قرآن کہتا ہے اللہ بجی کر اللہ تطمئن القلوب, آؤ میرے راستے میں, اس میں تمہیں امن ملے گا, سکون ملے گا. حضرت حنظلہ کو بیوی کے مقابلے میں میدان جہاد میں شہادت کا جام نوش کرنے میں کچھ لذت کو دیکھا ہوگا, انہوں نے دس روپے کی نوٹ پڑی ہو, ہزار روپے کی نوٹ پڑی ہو, اور مجھے کہا جا رہا ہو کہ حضرت ان دونوں میں سے ایک لیجیے, میں کس کو لوں گا, ہزار دس ہزار کی کڑکے کا پتھر رکھا ہے, کوہ نور کا ہیرا رکھا ہے, اور مجھے اختیار دیا گیا ان دونوں میں سے کسی ایک کو لو, میں کڑکے کا پتھر لوں گا یا کوہ نور کا ہیرا لوں گا. حضرت حنظلہ کو چوائس دیا گیا, ایک بیوی یہ ہے اور ایک بیوی جنت کی مرضیہ ہے, پورے عیدہ ہے, ان دونوں میں سے تم اختیار کرو. حنظلہ تیری فراست پر ہماری اپنے قربان کے تم نے مرضیہ کو اختیار کیا. حالات ایسے نہیں ہے, بدر کے وقت حالات میں تیزاب تھی, جہاں تین
سے 13 گنا لشکر زیادہ، یہاں ٹوٹی ہوئی تلواریں، وہاں تلواروں کا انبار، یہاں ایک سواری پر 4 آدمی، وہاں ایک آدمی کے لیے 3 سواریاں. حالات نہیں ہیں صاحب، بے خوفی ہے. تم مسجدوں کو ختم کرنا چاہتے ہو، مدرسوں کو ختم کرنا چاہتے ہو، رہا سہا نام مسلمانوں کا ختم کرنا چاہتے ہو. اگر یہ بدر کے زمانے میں ہوتے تو یہی زبان استعمال کرتے. ارے اتنی بڑی تعداد میں 300 اللہ حضر، تو مدینہ ختم ہو جائے گا، عورتیں ڈیرا ہو جائیں گی، کیونکہ یہ تلوارے میں اگر اس لشکر جرات سے مقابلہ کرو گے مزہ دے رہے تھے جینے کا. اس دنیا کو اپنے سے نکالو، اولاد کو نکالو، بیوی کو نکالو، پھر دیکھو دنیا کے ساتھ. اب کوئی کہہ رہا ہے کہ دیوار، ارے مجھے کیا لینا دینا صاحب، میں تو چل کر دوں صحیح کر لینا، مجھے کیا لینا دینا، بی پی ہے، شوگر ہے، ہاں وہ تو دنیا کے کتے ہیں، انہیں بیماری ستاتی ہے، انہیں مشکلات ستاتے ہیں، انہیں قرض ستاتا ہے، دین ستا رہی ہے، کوئی بات نہیں صاحب، یہ آئینہ ہے، کیوں نہیں ہزار دنیا کے آخری جنتی کو، جنت کا جو ویاپڑ ہے جھوپڑ پٹی میں سنم میرے میں سمجھانے کے لیے تیرا رہنے والا 70,000 ہوئے تھے اس کا نکال، اس سے تو ہم ارزل ہے انسان کا، وہ تو آخری جنتی جہنم میں سب سے آپ نے نکل کر جنت میں سب سے لاش پہنچنے والا آخری جنتی، اسے اتنی بڑی دنیا دی جائے گی کہ یہ 7 آسمان سے بڑی اور 70,000 حوروں سے اس کا نکاح کیا جائے گا. جسے حور کا تصور نہ ہو، جنت کا تصور نہ ہو، یہ نقلی علی کی سینے کی کیا ہے بلا بچہ کی طبیعت ہے مرد، یہ کہ تمہیں ممال ہو دلا کر موٹے ہو خون رکھو تاکہ خبر کے کام دکھو دیکھو کہ صاحب یہ سکہ مکہ نہیں آیا، یہ ایکس رے رپورٹ لے کر نہیں آیا، مجھے کچھ رضا دے رہا ہے، جیون تمہیں دعا دے. دنیا کے کتے تو دعا نہیں دے سکے، قبر کے کیڑے دعا دے سکے، سانپ دعا دے سکے، بناؤ جی تم ہار لکھتی ہو، بولنے جاتی ہو، جیم جا کر ایکسرسائز کر کر گاڑی بناؤ، کیوں ضروری غلامی کرنے کے لیے سفر کے زہر دیروں کی اجازت کے سفر کو نہیں جاتے ہو. بیگم کہتی ہے کام ہی جاتے مرے تو رات کو میرے پاس آ کے بیٹھنا. اب یہ آدمی اللہ کے راستے میں نکلے گا، بیوی کو چھوڑ کر ایک رات پردیش میں نہیں گزار سکتا. ہمیں معلوم ہے، معلوم ہے ان نقل تخری قد الفا ودن تخری قد دیوالا ٹولا، بھاگو بھاگو بھاگو، ہر جمعہ مذاق ہوتا ہے تمہارے ساتھ میرے ساتھ، سنتے رہو، دنیا ہناتے رہو اور دنیا کو چاٹتے رہو، دین کا ہے جو لحاظ پیتے رہو اور آپ کے نیاپکن بنتے رہو، کہانا کھلاتے رہو. قرآن کہتا ہے ان قدم تقریباً اربا ولن تب ون دیوانا پورا، تم زمین کو پھان نہیں سکتے اور پہاڑ کو پھلنگ نہیں سکتا، نہ ہاتھ کے ہوگی میدان محشر میں. میں دیکھوں گا کہ بھاگ کر تم نے کون سا میر دنیا میں مار لیا، اور میں دیکھوں گا کہ ہم نے دنیا کو کھو کر کیا کھویا اور آج کے دنیا کو پا کر کیا فیصلہ ہوگا. نا نانی کی یوم دین پھر ساتھی ہم کہتے ہیں وہ یوم جزا بھاگو بھاگو، علماء ربانی سے بھاگو، علماء حقانی سے بھاگو اور حق پرستوں کے ٹولوں سے بھاگو، مدرسوں سے بھاگو، خانقاہوں سے بھاگو، مسجدوں سے بناؤ گے ہی دیکھیں گے ان نقل تقریبا الم تبدیل دیوالا ٹولا، میرا رخ ہے زمین کو پھاڑ نہیں سکتے تم کیا کر لو. ایک گردے نے اتنی کنکری دے دی اور پھر بیٹی دے دی، شوگر دے دی، دنیا بھر کی نعمتیں چاٹ نہیں سکتے. بھاگو ہند کا لن تبدیل لڑا بدن سب لوگوں کی بالا کھولا، میرا اما کہتا ہے کیا نہیں کر سکتا، زمین پھاڑ کر پہاڑا پھلنگ نہیں سکتا، بات بات چاہتے جانتا ہے. میں بھول ہوتی تو میرے آقا وہ کاروبار چمکاتے، وہ بازار لگاتے، کتنی آشت کر کے رہ جاتی. میرے آقا مسجد میں آئے نماز پڑھانے کے لیے، حضرت بلال نے اقامت کر دی، آپ گئے واپس. لوگ کہتے ہیں پریشان کیا، ذرا نوکری چھوڑیے، ذرا جنا سے کما لو نہیں، کون پالنے والا سمجھا نہیں، ماں کے پیٹ میں کون سی نوکری کر رہا تھا. حضرت فضیل ابن عیاض رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں ڈاکہ ڈالنے کے لیے جا رہا تھا، میں نے دیکھا کہ ایک چڑیا ایک کھجور کے درخت پر گئی اور اس نے کھجور کے دانوں کو
اور کھجور کے مکھ کو اپنی زبان میں لیا بجائے کھانے کے وہ چڑیا وہاں سے اڑ گئی. میں فالو کرتا رہا, میں پیچھا کرتا رہا, یہ چڑیا جائے گی کہاں. یہ چڑیا ایک اور درخت پر گئی اور وہاں پر اس نے ان دانوں کو وہاں پر ڈال دیا اور چڑیا اٹھ کر چلی گئی. میں نے کہا کہ دیکھوں گے صحیح کہ چڑیا کو کس سے حکم دیا تھا یہاں سے لینے کے لیے اور وہاں ڈالنے کے لیے اور کس تھے کیا وہاں پر. تو چڑیا سے میں چل کر یہ دیکھا ایک انڈا اجزا انا دیے ہوئے تھا, دودھ سے بے صاف تھا. رب کائنات نے چڑیا کو حکم دیا کہ یہ بھوکا ہے اسے کھجور کے دانے اس کے منہ میں ڈال دو. حضرت خزیر ابن عیاض فرماتے ہیں میں نے دانا ڈالنے کے لیے ارادہ کیا تھا, میں نے کہا کہ رب کائنات میں نے زمین کی مٹی کو تھر کر ڈال لیا اور تالا کر لے ایک اندھے اجدے کو پالنے والا اشرف المخلوقات کو نہیں پال سکتا. پریشانی کیا دکان نہیں چل رہا ہے کارخانہ میں, ارے مرنے والے کو کیا لینا دینا. اگلی اسٹیشن میں پڑھایا ہے ہمارا شہادت ہمیں شہد سے زیادہ نیکی ہے, بیوی سے زیادہ عزیز ہے, جنت کے محل اس کے سامنے پہانا نہیں رکھتی کہ دنیا تاج محل نہ اس کے نام جسے دنیا اچھی لگتی ہو وہ ہے ساتھ. بیماری ہے کوئی بات نہیں. ہمارے بزرگان دین کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا بیمار ہیں, اللہ اللہ کر رہے ہیں. حضرت ایوب علیہ السلام اور سلام کے بارے میں آپ نے کئی مرتبہ سنا ہوگا کہ ان سے پوچھا گیا کہ بیماری سے بھی مچتے تھے یا چوہا سے بھی مچتے, کہنے لگے کہ بیماری سے بھی مچتے تھے, رب کا نام لینے میں مزہ آتا تھا. اور جب مجھے پوچھتا تھا کہ ایوب کیسے ہیں آپ. اللہ کو یاد کرنے والا, جنت کا طلبگار, دور کا دلہا, اسے دنیا اچھی نہیں لگتی. اور دنیا من اومن جمن اومن مزہ سیاح وہ یاد رکھ لو نسخہ, اپنی بیوی کو دے دو, اپنی اولاد کو دے دو, اپنے خاندان کو دے دو, اپنے قبیلے کو دے دو کہ دنیا کے مصیبتوں اور دنیا کے جھمیلوں سے نجات کا صرف ایک ذریعہ ہے کہ شہادت اور اللہ کے راستے میں اپنے آپ کو بچانے کا جذبہ پیدا کر لو. تو پھر یہ کریم لگانا, یہ رشتے لگانا, یہ چہرہ بنانا, گھر کو نکلتے ہی حجام کی ساتھ میں جانا, گھر کو آنے سے پہلے حجام کی ساتھ میں جانا, ارے جو پورے عید ہمیں بلا رہی ہے اور دوسرے ہو رہی ان سے کہتی ہے مر گیا نہ ابھی وقت نہیں ہے اس کے تیرے دن میں کہا. تو وہ ہمارے لیے تڑپ رہے ہیں, وہ راضی ہے تو دنیا کے حید و نفاس کی کتلا ہمیں پوچھے تو ہمیں کیا پڑ رہا ہے. اس کا نکاح ہی اس سے نہ ہو, مرضی سے نہ ہو, وہ اس کی غلامی کرے. اب تو عورتوں کی جو غلام ہیں جوڑوں کے غلام کو بھی خبری پارلیمنٹ کے اندر بھی تمہارا حصہ مل رہا ہے, ان شاء اللہ بڑی ترقی ہوگی. اب پارلیمنٹ میں یوم خواتین کے دن 8 مارچ کو دن پیش کیا گیا, پہلے دن جھگڑا ہوا اور دوسرے دن الحمدللہ جو جوڑوں کے غلام ہیں وہ 2 رکعت شکریہ کی نماز پڑھیں یا ایک بلی کو انگوٹھی لے جا کر یا گلے کا ہار لے جا کر کہنا ہے الحمدللہ اب ہماری غلامی کے اندر اور تقویت طاقت مل گئی, آج پارلیمنٹ میں بھی نمائندے کا ایک حصہ ریزرویشن مل گیا ہے. اب تمہیں ایم پی بن سکتی ہو اور تم بھی جو ہے کاؤنسلر بن سکتی ہو, بہت بڑا حصہ مل رہا ہے. اور تم غلام صاحب یم سی جوڑوں کے غلام کے ساتھ جاؤ گے کتنی عزت ہو. پہلے بھکاری تھے, جہیز کے بھکاری بن کر اس کا دامن پکڑ کر چلتے تھے, اچھا نہیں لگتا تھا. جہیز دیا تھا تم نے, محل نہیں دیا تھا, خود کی کیے میرے ابا کی گاڑی میں دیتے ہو. اب نہیں, یم سی ہے یم سی کی گاڑی, سرکار کی گاڑی میں جوڑے چلائے گی, آپ غلام کی طرح بیٹھے رہے نا, ماشاء اللہ عزت بیٹھے چلو ہے نانا سے. حضرت حنزلہ سے پوچھو بیوی کیا ہوتی ہے اور بیوی کے مقابلے میں مرضیہ کیا ہوتی ہے, پورے آئینہ کیا ہوتی ہے. آقا آئے حضرت بلال حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اقامت کہہ دی. اقامت کے بعد نماز پڑھانے کا موقع, گئے واپس پھر آئے نماز پڑھائی. آقا نے سلام پھیرنے کے بعد پوچھا صحابہ کرام نے, اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے آج خلاف امام کا عمل کیا, اقامت کے بعد نماز پڑھانی چاہیے تھی اور آپ چلے گئے. فرمایا کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں پہلے الماریاں نہیں ہوتی تھیں, اب الماریاں لو اور پھر دھرنی کی فکر کرو. پہلے کچن نہیں ہوتا تھا, اب کچن بڑا بناؤ اور دھرنی کی فکر کرو. کسی غریب کو نوالا نہ دو, کسی بھوکے کو روٹی کا ٹکڑا نہ دو, مہمان آئے جا
چہرہ بھی سنتریلا بناؤ، چہرے پر جھلنا لاؤ، اور سالوں سال کا اگریمنٹ کر رکھا ہے شیطان کی عمر کی طرح کہ موٹے موٹے بھر کر دال گھی اور چاول اور کسی کو روٹی نہ دو، اس کے کیڑے لگ جائیں سڑ کر چلا جائے، صبح نہار سے سٹی میں کھانا بھیجو، کسی غریب کو نہ دو، ہے محبت الماریاں نہیں تھی، دوپٹے کے اندر عورتیں اپنے کپڑے کو رکھتی تھی، دیوار کے اندر محراب ہوتا یعنی کھلا ہوا حصہ، چار ان کا حصہ، یہ اما جان کا، یہ ابا جان کا، یہ جو ہے بھیا کا، یہ بہنا کا، تو کسی میں ساری ملیاں رہتی تھی، اب الماری بنی تو الماری کو پھر بھرنے کی فکریں، اب کچن بنا کچن کو بھرنے کی فکریں، گھر بڑا بنا گھر کو ڈیکوریشن کرنے کی فکریں، اب ساری زندگی اسی میں لگاؤ، ارے جسے قبر میں نہ جانا ہو، آخرت کی طرف سفر نہ کرنا ہو، نہ ٹرین کے اندر بیٹھ کر وہ بم کی مرمت کرنے لگے، اے سی کی مرمت کرنے لگے، بالکل ارے اگلے منزل میں کھڑا ہوا ہے ہمارا، آقا فرماتے ہیں ایک سلام اور دوسرے سلام کے درمیان مجھے یقین نہیں رہتا زندگی کا، یہ امت کو سبق دیا، جسے ایک سلام اور دوسرے سلام کے درمیان زندگی اور موت کا بھروسہ نہ ہو، وہ بنگلے بنائے گا، اپارٹمنٹ بنائے گا، زمینیں خریدے گا، جائیداد خریدے گا اور دنیا کے دکھے پڑے گا، آؤ مزے نہیں تو اس دنیا میں، آقا خواب میں آتے ہیں، فرشتے خواب میں آتے ہیں، حضرت بلال آتے ہیں، حضرت حمزہ آتے ہیں، بھیا مبارک ہو، بھائی جان آئیے تشریف لائیے، ہم منتظر ہیں، یہ مزے ہیں یا وہ مزے، صبح گئے گڈ مارننگ، دوپہر میں گئے نمسکار، رات میں گئے پیر پڑے تاکہ ہمارا پیر وہ کر دو نا، سگنل میں کھڑے لال بتی لگی ہوئی ہے، سو بیٹھ کے گاڑیاں، وہ پھل لے کر جا رہا ہے، وہ پیشاب لے کر جا رہا ہے، وہ ودھان سبھا جا رہا ہے، وہ کاؤنسلر کے پاس جا رہا ہے، کیا زندگی ہے صاحب، یہ کیا زندگی ہے، پرندے جب اپنے گھونسلے سے نکلتے ہیں خالی سے، پوری دنیا کے پرندوں کا سروے کرو، میرا رب کسی پرندے کو خالی سے ایک صرف گھونسلے میں نہیں لیتا تھا، کسی مچھلی کو بھوکا نہیں رکھا، کسی بچے کو بھوکا نہیں رکھا، کسی شوگر کو بھوکا نہیں رکھا، اور یہ ابو سلمان کریلا 16 گلڈیاں پیشانی پر، کیا کی دکان نہیں چل رہا ذرا تعمیر سے ڈالو، ارے کیا کری بھائی کام چلے نہ چلے، اور میں کہتا ہوں کہ جن دنوں دکان نہ چلے کہنا کہ کام مزے ہیں کہ بغیر محنت کے رب روٹی دے رہا، جب چلتا تھا پریشانی تھی، اسے دے اسے دے، چکن کا دے، لون کا دے، آنے والا کسی ایسا آرام سے روزانہ جا کر تین پارے بڑھ کر آتا ہو، اور کبھی اور دیکھا علاج میرے دسترخوان کو رکھا روٹی نہ رکھا ہو، ایسا نہیں ہوا، کچھ فرق ہوا ہوگا، روٹی کے ساتھ روٹی نہ ملی ہوگی، اللہ نے کہا یہ کہ روٹی ہی تمہارے لیے روٹی ہوگا، اللہ نہ جانتا ہے، یہ ہزار لاکھوں بیماریوں کا ایک علاج ہے کہ ہم آئیں روکی زندگی، یعنی اس دنیا سے نفرت پیدا کر کر عالم برزخ سے محبت پیدا کریں، بدر کی زندگی پیدا کریں، صحت کی زندگی پیدا کریں، یہ کیا ہے، کچھ امریکہ اس وقت کا فرعون یہ ہے، دجال یہ ہے، میں نے کہا پہلے ہوتا تھا معلوم نہیں، فلم کے ریلیز ہونے سے پہلے بطور ٹرین کے کچھ گانے آ جاتے ہیں، کچھ سین آ جاتے ہیں، دجال کے آنے سے پہلے رب کائنات نے دجال کا ٹرین اور چند فلم کو دنیا میں جاری کیا ہے اور اسے ختم دیا ہے امریکہ کا برطانیہ کا، یہ دجال ہے، دجال ساخی سے دجال آئے گا، یہ دجال کا زیرت ہے، یہ دجال کا ٹرین اور چند ہے، دجال جتنے طریقوں سے دھوکہ دے سکتا تھا اتنے طریقوں سے امریکہ، برطانیہ، یورپی ممالک آج مسلمانوں کو دھوکہ دے رہے ہیں، ایک بزرگ کا انتقال ہوا مصر کے عالم کا، مجھے بڑی تسلی ہوئی، ان کا نام ہے علامہ قنطاوی رحمت اللہ علیہ، وہ گئے تھے ریاض کے اندر سعودی عرب کی کسی کانفرنس میں، جن کا دورہ پڑا انتقال کر رہے، ان کے ورثاء نے کہا کہ مسجد نبوی کا سرور نے نماز جنازہ پڑھ دی جائے اور جنت البقیع میں ان کو دفن کیا جائے، مجھے مردوں کے عیب بیان کرنے سے حدیث پاک میں منع کیا گیا ہے، میں تو دعا کرتا ہوں کہ اللہ
مسجد نبوی کا کندر میں پڑی ہوئی نماز کو قبول فرمائے، جنت الزمین کی تقسیم کو قبول فرمائیں، لاکھوں کروڑوں جنت میں جائیں گے، ایک چمکاوی بھی اگر جنت میں چلا جائے گا ہمارے باپ کا کتنی بگڑے گا. لیکن اس نے ہمیں ایک سبق دیا، شرابی کبابی داڑھی مجھے فاسق فاجر ہو کے بعد عیار مکار حرام بہر زانی مدینہ طیبہ میں مرتے ہیں، مکہ المکرمہ میں مرتے ہیں، اور خانہ کعبہ کے پاس ان کی نماز جنازہ پڑھائی جاتی ہے، مسجد نبوی میں پڑھائی جاتی ہے، جنت المعلا مکہ میں دفن اور مدینہ طیبہ میں جنت البقیع میں دفن. لوگ حیرت زدہ رہ جاتے ہیں کہ صاحب زندگی تو آئی تھی اور موت آئی تھی. علامہ سنتاری جو انتقال کر گئے، اللہ معاف کرنا، امریکہ کے نمائندے تھے یہ، یاسر عرفات کی طرح امریکہ کے یہ ایجنٹ تھا. امریکہ جو چیز مسلمانوں کے تعلق سے کہتا، یہ فتنے کی چکر میں مسلمانوں کو گمراہ کرتا رہا. حجاب کے بارے میں بات آئی، فرانس کی ایک بہن نے فرانس کی حکومت کو عدالت سے للکارا کہ حجاب ہمارا حق ہے، پردہ ہمارا حق ہے. تو سنتالیس جامع اظہر کا فتویٰ نکالا، کوئی ضروری نہیں ہے چہرہ دکھا سکتے ہیں. امریکہ جو کہتا رہا سنتالیس فتویٰ دیتا رہا، خود کے حملے کے بارے میں سنتالیس نے فتویٰ دیا کہ خود کے حملے حرام ہیں اور مرنے والا جہنمی ہے علیہ باللہ. مجاہدوں کو اس نے جیسے جج والا حق دیا، امریکہ کہتا رہا. اور یہ علامہ سنتالیس جو جامع اظہر کے اس میں تین مفتی عالمی مفتی ہیں، وہ امریکہ کی مرضی کے مطابق فتوے دیتے رہے. اب مجھے تسلی ہو گئی کہ اگر کوئی شرابی مدینے میں مرتا ہے، کوئی زانی مرتا ہے، کوئی عالم کا دشمن مرتا ہے، علامہ سنتالیس کے سب میں شاید اس کا شمار ہوگا. کئی سرکردہ علماء ہیں اس وقت عالم اسلام کے اندر، کن ٹی وی کے اندر طاہر القادری جب آتے ہیں، کتابوں کے بھنڈار کے ساتھ آتے ہیں اور علم کی دریا جب بہاتے ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت عالم اسلام کے اندر آپ کے بڑا کوئی ہنگامہ نہیں اور کوئی مفتی نہیں. کوئی ایمان کو لیتے ہیں، ایسا حق ادا کرتے ہیں دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے کہ سامنے والا اچھ کر کے رہ جاتا ہے. یہ امریکہ کا ایجنٹ، امریکہ کا ایجنٹ صفحات پر مکمل اس نے فتویٰ جاری کیا کہ یہ فضائی حملے خود حملے ہیں اور خود کشی کے مترادف ہیں اور ان میں مرنے والا علیہ باللہ جہنمی ہے. میں یہاں جمعہ کو آنے سے پہلے طاہر القادری کا ایک نقشہ ہمارے ساتھیوں کو انٹرنیٹ کو دکھا کر آیا. یہ اس کا دوسرا حلیہ کیا ہے؟ تم اس ٹی وی کے اندر بخاری شریف کے سامنے، ترمذی کے سامنے، کتابوں کے سامنے بیٹھا ہوا دیتا ہے. آپ یو ٹیوب کے اندر، انٹرنیٹ کے اندر طاہر القادری جینٹس اتنا نزدیک ہوئے، پھر دیکھیے کہ کیا کیا مناظر اس کے سامنے آتے ہیں. طاہر القادری امریکہ کا پکا ایجنٹ ہے کہ دوسروں سے سجدہ کرواتا ہے، یہ رس اور سلوک کی مجلسوں کے اندر جانچ کرواتا ہے، اور وہ چیزیں جو سادھو سنتوں کے یہاں جانچ گانا ہوتا ہے اور کیرتن اور بھجن ہوتا ہے اسلام کے نام پر، یہ سب کچھ امت مسلمہ کے اندر یہ رائج کیا ہوا ہے. آج اس کو اس نے حق دیا کہ فیصلہ صفحات پر مکمل انٹرنیٹ میں مرن کر اس نے فتویٰ جاری کیا کہ خود کے سپنے سلائی حملے یہ حرام ہیں اور ان میں مرنے والا جہنمی ہے. نبی نے دعا کی، اے اللہ اگر میں جاؤں میدان کے اندر مجھے شہادت دے. شہادت کو مانگنے کا مطلب کیا تھا؟ کیا خودکشی حرام تھی؟ کیا نبی نے جو ہے حرام کس کو طرف کیا تھا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا، اے اللہ مدینہ طیبہ کی موت اور شہادت مجھے نصیب کروا. کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خودکش حملے کو مانگا تھا اور پھر خود جو ہے خودکشی کو مانگ کر حرام کی موت کو مانگا تھا؟ جو صحابی میدان جنگ جانے سے پہلے کہتے ہیں کہ میں دعا کروں تو تم آمین کہنا اور تم دعا کرو تو میں آمین کہوں گا، تو اس کا حدیث کہنے لگے، اے رب کائنات مجھے راضی بنا کر لیتا دینا، میرے ہاتھ سے جیتوں کافروں کا قتل عام کر دینا، میرے گھوڑے کی سیم اگر اس کی سینداریاں نکلے اور میرے گھوڑے کی بھاگ نکلے اس سے کافروں کے دل کے اندر روز پیدا کر دینا. صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے کہا آمین، اور جب میری دعا کرنے کا نمبر آیا میں نے کہا، اے اللہ مجھے اپنے لیے قبول کر لینا، میرے خون کے قطرے قطرے کو قبول کر لینا، میری بیوی کو بیوہ بنا دینا، میری اولاد کو یتیم بنا دینا. کیا اس طریقے سے
مانگنا کیا حق اللہ تھا اور انہوں نے خود کسی کو مانگا تھا اپنی شہادت کو مانگنا اور اپنے آپ کو اللہ کے راستے میں فدا کرنا یہ صحابہ نے مانگا تھا یہ نبی نے مانگا تھا یہ محدثوں نے مانگا تھا یہ صوفیہ نے مانگا تھا یہ دنیا کے امریکہ کے ایجنڈر کتے ہیں جو اس قسم کی باتیں کیا کرتے ہیں جو علامہ قنطاوی کہہ کر چلا گیا اور طاہر القادری جو ابھی وقت وہ کہہ رہا ہے نقاب پر سے پردہ ہٹے گا اور پھر پتا لگے گا کہ یہ گھوڑا تھا یا گھڑا تھا یہ بعد میں پتا لگے گا. دیکھے رہنا یہ بڑی عزیز زندگی ہے بڑی محبوب زندگی ہے بڑی پسندیدہ زندگی ہے. علامہ سامی رحمت اللہ علیہ نے کتاب کے اندر بڑا عجیب و غریب واقعہ لکھا ہے. اس واقعے کے بعد علامہ قنطاوی کا فتویٰ ہو یا دنیا کے وہ نام لحاظ مفتی جو اللہ کے راستے میں اپنے وجود کو ختم کرنے کے بارے میں فضائی حملوں کے بارے میں اور اپنی جسم کے ترک کو اڑانے کے بارے میں اور دشمنوں کا خاتمہ کرنے کے بارے میں وقت کے فرعون دجال اور ہارون سے ٹکر لینے کے بارے میں جو غلط قسم کے فتوے دیا کرتے ہیں وہ یاد کریں فلسطین کی بہنوں کو کشمیر کے مظلوموں کو عراق اور افغانستان کے اندر بمباری کے اندر زخمی ہونے والے اور معذور ہونے والے بچوں سے پوچھیں زمین فطرت کی جرم کے اندر ان کو مارا جا رہا ہے. آج یہاں پر نرم گڈوں کے اندر بیٹھ کر فتویٰ دیا جاتا ہے یہ حلال یہ حرام. پوچھو جس گھر کے اندر چار چار جنازے نکلے ہیں جس گھر کے اندر بمباری ہوئی ہے جس گھر کے اندر پھول کھلنے سے پہلے منڈائے گئے ہو جن گلیوں کی نالیوں کے اندر پانی سے زیادہ خون بہ رہا ہے جن کے ماں باپ کے سامنے ان کی بیٹیوں بہنوں کی آگے سے کافی اور یہ ہوتے نسارا ڈوب رہے ہیں اگر اس کے گھر میں چلے گا یہ مسئلہ سب پتہ لگے گا یہ حلال تھا یا حرام تھا. فرماتے ہیں ایک بزرگ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر بیٹھے ہوئے تھے اور مجلس نہیں ہلی تھی تو بڑے جہادی کارنامے وہ انجام دیے ہوئے تھے. ان سے پوچھا اب کس طرح جب وقت گزارنا ہوتا ہے اپنی زندگی کا کوئی اچھا سا قصہ سناؤ اپنی زندگی کا کوئی تجربہ بتاؤ. جو بزرگ کہنے لگے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں کلیجہ منہ کو آ جائے گا طاہر القادری سو مرتبہ علامہ قنطاوی ہزار مرتبہ جنم لینے کا سوچے گا اس واقعے کے بعد. اس اسلام کے گلشن کو لہلانے کے لیے سرسوں کو شاداب کرنے کے لیے جیلوں کی غلامی کو چھوڑنا پڑے گا اناج کی محبت کو نکالنا پڑے گا چاہے اسپیشلسٹ ڈاکٹر کے پاس شٹر کھلنے سے پہلے ہماری ماں اور بہنوں کی قطار ہے مندروں کے سامنے سوکل مستان کے بعد جو مندر ہماری ماں اور بہنوں کی قطار بچہ کھاتا نہیں بچے کا چہرہ منڈایا ہوا ہے آخرت کو چھوڑو گے بچوں کی فکروں میں خدا تمہیں تباہ برباد غالب کر کے رکھے گا. آخرت کو چھوڑو گے اللہ انہیں دین اور دولت اور مال میں ایسے الجھائے گا نہ کھانے کی لذت لگے گی نہ بیوی کا مزہ آئے گا. آخرت کی فکروں کو چھوڑو گے خدا اس زندگی کو عذاب بنا دے گا. میں نے کہا نا اگر کوئی کہے حضرت میرے گھر میں ٹھنڈی میں الحمدللہ اور ایک بنگلہ لے لیا تو یقیناً کہو کہ خدا نے تیرے اوپر عذاب ڈال دیا ضرور کہو اور قیامت کے دن کچھ ماں خدا ہو تو میرا دامن پکڑ لینا میں جواب دوں گا کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابہ کے مقابلے میں کئی ہزار سال بعد اپنے قدموں کے بل جیتتے ہوئے جنت میں جا رہے ہیں. پوچھنے والے نے پوچھا تم نبی کے غلام تھے نبی کے صحابی تھے سارے صحابہ جنت میں چلے گئے اور تم بھٹوں کے بل جیتتے ہوئے آج جا رہے ہو. فرمایا کہ میرے مال کا حساب دینے میں وقت لگ گیا تم زمین کا حساب نہیں لگے گا جیرو کے مال کا حساب نہیں لگے گا شادی کی اینیورسری شادی کی سال میرا تیرے باپ انگریز تیرے باپ انگریز سے پیسہ دیا تھا اینیورسری سال میرا جسے بندوں کے فرائض کا علم نہیں ہے مسلمان کی کیفیت کا علم نہیں ہے آ گیا بیوی کا چھوڑ دے مذہب اسلام کو کیا بدنام کرتا ہے جیرو کے غلام دنیا کے کچھ سے لوگوں کے لیے
کسی سے لوگوں کے لیے اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے. میرا رب مسجدوں کا محتاج ہے، نہ میرے محبوب کے درود کے محتاج ہے. مادب کھانا ہے اور دنیا تیری پوجا ہے، کیا ضرورت تھی آقا کا نام لینے کی، کیا ضرورت تھی قرآن کو سامنے کی، کیا ضرورت تھی تیرے گھر میں کسی موتا میں مسجد سے جنازہ لینے کی. ساری زندگی بھیڑوں کے طریقوں پر چلتا رہا تو موت کے بعد مندر سے تنگیز کو بلا لیتا، چرچ سے پانی کو بلا لیتا، گردوارے سے کسی سکھ کو بلا لیتا. کسی کام کے لیے رہ گیا ہے اسلام کہ ٹی وی کی دکان کے لیے قرآن خیر و برکت، بیوی کے پیٹ کے درد کے لیے قرآن کی تعریف باندھی جائے. معاذ اور معاذ حضرت یسرا، حضرت سودا اور حضرت سقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑے بڑے غریب اور بڑے بڑے بہادر ہمیں افسوس ہوتا ہے، بہت سی زندگی گزار رہے ہیں. کام کی زندگی میں کس حیرانت ہے ہماری زندگی، ہماری صبح کیا، ہماری دو دہر کیا، ہماری کام کیا، ہماری 25 سال گزری تو کیسے، 26 سال سال کیسا سجائی، کیا کیا آپ نے، کیا کیا ہم نے، اناج بیچا، رنگا بیچا، زمین بیچی، کھیت بیچا، پراپرٹی بیچی، زمین لیا، پراپرٹی میں کیا، یہ ہے زندگی کا مقصد کہ کون سی اسلام کی جس طریقے میں ترجمہ ہے، کون سا ترجمہ، کون سا ترجمہ ہے مجنما کے لیے بتاؤ، کس پاگل کتے نے تمہیں کاٹ لیا ہے، کس طرح نے تمہیں بیٹھ لیا ہے. اب میری عمر 42 سال، تو 40 سال کیسے گزرا گیا، 40 سال کیسے دیکھو، ریوینج کر کے دیکھو اپنی زندگی کی، کیا دیکھو، کیا دیا تم نے اسلام کو، کیا پایا تم نے اسلام سے. یہ زمین کا معاملہ ہوا، کاروبار کا معاملہ ہوا، یہ تو نہیں دیتا. اب ہم بھی ترجمہ کہا، ارے افغانستان نہیں جا سکتے اور فلسطین نہیں جا سکتے، کشمیر نہیں جا سکتے، ظالموں سے ٹکر نہیں لے سکتے، اجنا کر کے میرے روزانہ کو نہیں مانو گے، ڈاکٹر رکھ جائے گا نکل رکھ لینا، یا آخری کرے گا میرے رب کی قسم سے کعبہ کی قسم کے آؤ میں دو رکعت نماز صلاۃ الحاجت کی پڑھ کر، اے اللہ، اے میرے مولا، 24 سال کا، 22 سال کا نوجوان ہماری ماؤں اور بہنوں اور ہماری امت کی بیٹیوں کی آبرو کے لیے جان لے رہا ہے. اے رب، وہ چاہتا لڑکیوں سے محبت کر سکتا تھا، وہ ماں کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن سکتا تھا، وہ پورے باپ کی لاٹھی بن سکتا تھا، اس کی بہن بھی اس کو ایسے ہی چاہتی ہے جیسے ہماری بہن ہمیں چاہتی ہے. ہماری فکروں میں رب کائنات وہ اپنے جسم کے طرف سے اڑا رہا ہے. جس میں کیا ملتا ہے، کیا ملتا ہے، کیا ملتا ہے ان کے جسم کے درد سے اڑا کر سنائی ہم لے کر کر اتنی تو ہمت، دو رکعت نماز پڑھی تم نے، باقی ان کو بڑے صبح میں نہار کے دیر شمار بھاگ رہا ہے. آپ کی بیگم صاحبہ بیٹیا جو ہے واقعی کا ڈریس پہن کر شرم کا اور جسم پورا نمایا، جسم دنیا کے سارے جانی کتے جسم کی طرف دیکھ رہے ہیں. لکھ کر رکھ لو، لکھ کر رکھ لو کہ دنیا کے طریقے پر اگر کوئی ڈائٹنگ کرے گا، واکنگ کرے گا، تو جسم کے جو کیلوریز ہیں، حرارے ہیں، اور جسم کے جو وٹامنس ہیں، وہ ضرورت سے زیادہ بھی گھٹ جائیں، انسان کا لگتا تمہاری انگلی پاگل کتی ہو سکتی ہے. ارے دماغ کو جتنی انرجی جانی چاہیے، جتنا پاور سپلائی ہونا چاہیے، ضرورت سے زیادہ ڈائٹنگ کریں گے، واکنگ کریں گے، ڈائٹنگ کریں گے، وہ کم ہو جائے گا، بیماری ہو جائے گی، تمہیں کاٹ کھائے گی، پھر اسے بھی برداشت کرو گے. پیر اور جمعرات میرے محبوب نے روزہ دیا ہے اور اللہ کروڑوں مائیں دنیا کی اپنی اولاد سے وہ مانتا نہیں کرتی جو رب کائنات اپنی مخلوق سے محبت کرتا ہے. یہ پیر اور جمعرات کا روزہ رکھا لو، نہ حرارے کم ہوں گے، نہ کیلوریز کم ہوگی. حدیث میں آتا ہے کہ روزے سے صحت پیدا ہوگی، تازی مادہ، گندا مادہ جلے گا، اور ان شاء اللہ دنیا کی کسی ایک تفریح کی ضرورت نہیں، اور کسی ڈائٹنگ کی ضرورت نہیں، کسی کی مخانے میں آم کے آم اور بیجوں کے دام ہیں. یہاں اللہ نے کوئی دلیل نہیں اور یہاں مجاہدوں کے حق میں دیا، اے رب کائنات،
جب تک اسلام کا غلبہ اس دنیا میں نہیں ہوگا، عدالتوں میں قرآن حدیث کے مطابق فیصلے نہیں ہوں گے، مظلوم کو اس کا حق نہیں ملے گا، ظالم تیرے قبضے قدرت کا شکار نہیں ہوگا، میری بیوی روزہ رکھتی رہے گی، ہماری اولاد مانگتی رہے گی، ہم ایک روپیہ روزہ نہ کھایا، ایک روپیہ نہیں ہے بھکاری، ایک روپیہ صدقہ کر کر اے رب کائنات، ہم حدیث میں آتا ہے کہ سبسے سے بلائیں چل رہی ہیں، یہ امریکہ بنا ہے، یہ فرعون بنا ہے، یہ دجال بنا ہے، یہ برطانیہ بنا ہے، یہ ان فرقہ پرست تنظیمیں بنا ہے، اے رب کائنات ہم مجبور ہیں، مظلوم ہیں، بلکہ نامردے ہیں، معاف کرنا اے رب، معاف کرنا، معاف کرنا، یہ ایک روپیہ ہے، اس سے کسی مجاہد کے حق میں یہ سب کا کام آ جائے، یہ دو رکعت ہے کام آ جائے، یہ روزہ ہے کام آ جائے، مر نہیں جاؤ گے رکھو گے تو کیوں؟ ملکوں کے ملک، قبیلے کے قبیلے، کیا ہے کس وجہ سے طالبان پیدا ہوا، کس وجہ سے ملا پیدا ہوا، اسامہ کے پاس کیا پراپرٹی نہیں تھی، دولت نہیں تھی، خاندان قبیلہ نہیں تھا، آج حرم شریف کے اندر جاؤ، تان اٹھانے والے بن لادن کمپنی، سن سیکٹر کمپنی، بن لادن کمپنی، اسی کی تو ہے کمپنی ہو، یہ اسامہ خاندان کی ہے بن لادن کمپنی، دیکھا نہیں سرد پر لکھا ہوا، جدے پر لکھا ہوا، زندوں اٹھانے والے، کعبے کو دھونے والے، مکان کو صاف کرنے والے، صفا مروہ کی خدمت، بن لادن، بن لادن، ہندوستان کی گلیوں کا گوبر اور کچرا اٹھاتا ہے، اور وہ تو ہر رہی کھڑی کہیں کے خالی نہیں، اللہ اللہ کرتے مر جاتا تو جنت نہیں مل جاتی، ریاض الجنہ میں سلام پڑھتے مر جاتا تو اسامہ کو جنت نہیں مل جاتی، ذکرے لے کر آیا، مسلمانوں کا انتقال ہو رہا ہے، فرعون حق کو ختم کرنا چاہتا ہے، فرعون کے وجہ کو چاہتا ہے، نبی کے کارٹون بنائے جاتے ہیں، حجاب پر پابندی لگائی جاتی ہے، مسلمان کی 12-13 سال بچیوں کی آج بھی لوٹ کر یہودی خود سے ان کے حمل کے اندر یہودی نسل کو پیدا کرنا چاہتے ہیں، بلکہ مسجد کے اندر جا کر بمباری کی جاتی ہے اور نمازیوں کو بے دخل کیا جاتا ہے، سجدوں سے احرام کیا جاتا ہے، یہ زندگی کا مقصد کے لیے ایک روپیہ کوئی سب کام کر سکتا، دو رکعت سلاتِ حاجت، پیر اور جمعرات کا جو مسنون روزہ، کہ دنیا کی صحت بھی ملے، مجاہدوں کی مدد بھی ملے، آخرت کے درجات بھی ملے، کیا نہیں کیا آپ نے، اگر کیا ہے تو بہت مبارک، بہت مبارک، اللہ آپ کے عمل کو قبول کرے، اور کس طریقے نے اللہ آپ کی دنیا اور آخرت کی بڑا اور مصیبتوں کو دور کرے، نہیں جانتے آپ اس کی لذت کو نہیں جانتے، ان بزرگ فرماتے ہیں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں بیٹھا ہوا تھا، ساتھیوں نے مجھے پوچھا اپنی زندگی کا کوئی عجوبہ بتائے، تو کروانے لگے میں رشقہ ایک شہر ہے، اس شہر کے اندر گیا جہاد کے لیے سواریاں خریدنے کے لیے، میدان جہاد میں جانے کے لیے سواریاں کی ضرورت تھی، تو میں سواری خریدنے کے لیے گیا، اچانک گھر سے آواز آئی، اے بھیا ذرا ادھر کو آنا، میں گیا تو سفید پردہ پردے کے پیچھے سے وہ خاتون نے ایک رستہ دیا، اس کے اوپر مٹی لگی ہوئی تھی، خاتون نے کہا رشقہ شہر کی خاتون، تیرے جذب جہاد کا کچھ حصہ ہمیں بھی دے دے، عورت تحصیل سے بند، عورت آدھی اخل آدھی بیج، بڑا دکھ کرو دنیا کے کتوں، فرماتے ہیں وادی رحمت اللہ علیہ جو رستہ دیا، میں نے پوچھا کیا ہے، کہنے لگی کہ رشقہ شہر کے اندر خدا بند قدوس نے مجھ جیسے مضبوط بال کسی عورت کو نہیں دی ہیں، میرا شوہر تھا میں نے اللہ کے راستے میں دے دیا، میرا باپ تھا اللہ کے راستے میں دے دیا، میرا بھائی تھا اللہ کے راستے میں دے دیا، علماء کہتے ہیں کہ پوری جہاد نہیں کر سکتی، سرواری جہاد بھی نہیں جا سکتی، میں نے کہا کہ اللہ نے میرے بال کی چوٹی کو مضبوط کیے ہیں، تو میں نے اس کے مجاہد کے سواری کی رسی کے لیے سنے دے دیا، لیکن عورت کے بال پردہ ہوتے ہیں، اس لیے میں نے اس پر مٹی لگا دی، یہ کہا تاکہ میدان جہاد کا غبار اٹھنے لگے، وقت چلا گیا، بھائی چلا گیا، خاندان چلا گیا، اور پھر فرمانے لگی قربان سے میرے گھر کے اندر کوئی خزانہ نہیں، سرکار نے کسی بھی مجاہد کی سواری کا حصہ بنا دے گا، اور مٹی لگا دی، کہا کہ عورت کے بال بھی پردہ ہے، اور جب جانے لگے کروایا
میرا 13 سال کا ایک نوجوان بچہ ہے حافظ قرآن نہیں جان کے کا روشن کہہ رہا ہے کل کی زندگی گزار رہے ہوں ان بزرگوں کے واقعات پڑھتے ہیں کبھی کا بھوک آ جائے آپ اس لگنے لگتے ہیں خون نکلنے لگتا ہے ایک خل رکھنے یہ جذبہ فرمانے لگی کہ جب تک میری گفتگو تم سے ہو اگر وہ بچہ آ جائے گا یہ بچے کو تمہارے سبوت کر دیں گے لیکن جب گفتگو کرنے لگے اس وقت سے تو بچہ نہیں آیا فرماتے ہیں کہ میرا قافلہ آگے بڑھا تو اس کے بعد ایک گھڑ سوار آیا بڑی تیز رفتاری کے ساتھ اپنے منہ پر نقاب ڈالے ہوئے تھا آنکھیں کھلی ہوئی تھی کہا اے قافلے رکو اے قافلے کے سردار رکو میں تم سے ملنا چاہتا ہوں میں تم سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں کہتے ہیں کہ میں رکا فرمانے لگے میں میدان کی آس میں آنا چاہتا ہوں میں مجاہد کی زمین اللہ بننا چاہتا ہوں کہنے لگے میں سپاہ سالار ہوں امیر قافلہ ہوں میں حرکت و ناقص کو سفر میں جانے کی اجازت نہیں دیتا میدان کی حاض میں آنے کی شرائط ہے میں دیکھنا چاہتا ہوں تم چہرہ بتاؤ کہ تم اس لائق ہو یا نہیں فرماتے ہیں وہ سپاہ سالار جو امیر قافلہ میں نے چہرے کو دیکھا تو چاند شرما گیا یہ عظیم چہرہ یہ خوبصورت چہرہ میں نے کہا یہ مر مٹی کے لیے نہیں ہے تو کہنے لگے کہ سجان آپ کیوں رو رہے ہیں مجھ سے چھوٹا بچہ بھی اگر گناہ کرتا ہے تو اللہ اس کو پکڑتا ہے نہیں مجھے قبول کر لیجیے فرماتے ہیں صبح سالار امیر قافلہ کہ میں نے اس کی درخواست پر اس کے جبر پر میں نے مان لیا وہ میرے ساتھ دے گیا چنانچہ ہماری سفر میں بہت خدمت کرتا رہا اور جب دشمنوں کے قریب ہم نے پڑاؤ ڈالا تو اس تاریخ کے لیے کھانا پکا رہا تھا ہماری خدمت کر رہا تھا اچانک کھانا بنا دے اس کی نیند آ گئی اس کی اونگ آ گئی اور اس کی اونگ کے اندر نیند کے اندر سیخے مار کر ہٹنے لگا مسکرانے لگا اور کچھ لمحے بعد اس کی نیند گر گئی امیر قافلہ کہتے ہیں ابو قدامہ نام ہے ان کا ابو قدامہ رحمت اللہ علیہ پر باتیں ہیں میں نے پوچھا ابھی تمہاری نیند لگی تھی ابھی تمہارے اوپر غریب کی تاریخ ہوئی تھی یہ کیا ماجرا تھا کہ تم چیخ چیخ کر ہنس رہے تھے مسکرا رہے تھے تو وہ کہنے لگا چاند کا چہرے والا نوجوان آج ہمارے چہروں پر لعنت ہے ہماری طاقتوں پر لعنت ہے ہماری زندگیوں پر لعنت ہے ہم نے کچھ نہیں کیا نبی کے لیے کچھ نہیں کیا قرآن کے لیے تو وہ بچہ کہنے لگا کہ مجھے غلوب بھی لگی تو میں نے دیکھا کہ میں جنت کی سیر کر رہا ہوں چاندی کا ایک محل ہے اور ہیریں ابل ابل کر یعنی بہت مجھے دیکھنا چاہتی ہیں مجھے ملنا چاہتی ہیں پھر اس کے بعد اگلا مرحلہ میرا تھا جنت کے اندر ایک سونے کا محل تھا اور جنت کی قالین لکھی ہوئی تھی وہاں مردیہ نام کی ہو رہی تھی جو ہوروں کی سردار تھی وہ مجھ سے ملاقات کرنے کے لیے آ رہی تھی تو دوسرے ہوروں نے اس سے کہا نہ ابھی اتنا بے چین نہ ہو دلہن اتنا بے قرار نہ ہو کل دہر میں اس سے تیری ملاقات ہوگی یہ کہہ کر میں مسکرا رہا تھا میں چیخ رہا تھا اس کے بعد جب ابو قدامہ رحمت اللہ علیہ نے یہ خواب سنا تو اس سینے سے لگا لیا فرمایا اللہ کی طرف سے تمہیں شہادت کا ذکر سنایا گیا ہے شہادت کی خود کبھی سنائی گئی ہے اے میرے بھتیجے اے میرے بچے قیامت کے دن شہید کا حق دیا جائے گا کہ اپنے خاندان کو 70 گنہگاروں کو اور 70 جہنمیوں کو وہ جنت میں لے جا سکتا ہے اور 70 فرشتوں کو لے جا سکتا ہے ابھی خدامہ نے فرمایا کہ جس وقت انتظار کرے گا استقاق بھی داخل گیا ارے بچے ہمیں بھی داخل لا آنے والوں کو داخل لا ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے ہم دوسری ہے ہم بیوی کے لیے جینا چاہتے ہم اولاد کے لیے جینا چاہتے اس بگڑی کے لیے اس مال کے لیے جینا چاہتے ہیں اے بچے آج ہم ذرا واقعہ دن بھر میں دور پر خدا کو راضی کرنے کے لیے بیان کر رہے ہیں ہمیں بھی بھولنا خدا جب تمہیں شفاعت کا حکم دے گا وہ بچہ کہنے لگا چچا جان ہم آپ کو کیسے بلا سکتے ہیں پھر اس کے بعد کہنے لگا چچا جان جب جان کی شہادت مفت کرے گا اس وقت آپ بھی مجھے آخری مرحلہ جو ہوگا اور زندگی کی جو آخری جو رسومات ہوگی تجویز و تقسیم کی وہ اپنے ہاتھوں سے آپ کریں گے چچا جان جب میں نکل رہا تھا میری اما نے مجھے سینے سے لگایا اور لگا کر میری اپنا کہنے لگی دیکھ میرے بیٹے ٹھیک
پھیر کر میدان جنگ میں نہ آنا اور اپنے ابا کو اکتا نہ کرنا. تیرا باپ کہیں تیرا انتظار کر رہا ہے, تیرا بھیا تیرا انتظار کر رہا ہے, تیرا پتا اور تیرا ماما تیرا انتظار کر رہا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوهم الادبار. کہ اے لوگوں, اے مومنوں, جو کافروں سے مدھیر ہو جائے ٹھیک پھیر کر نہ آنا. ان لوگوں نے مجھے وصیت کی تھی اور جب میں جامع شہادت میں کروں گا میرے خون آلو مس سے زیادہ پیسنے والے کپڑے تحفے کے طور پر میری اما کو دے دینا. میری بہنا مجھے بہت زیادہ محبت کیا کرتی تھی اور گھر میں سب سے آخر میں مجھے ملا کرتی تھی اور میرے آنے کا انتظار کیا کرتی تھی. ایسے پیغام میری بہنا کو جن شہادت کا جان مستا سنا دے گا اور کچھ کبھی سنا دینا. یہ کہ کر میدان کے اندر گھنٹان کی لڑائی کے اندر کود پڑے اور سینکڑوں بیسوں کافروں کا انہوں نے قتل عام کیا. اور پھر اس کے بعد حضرت کا وہ قدامہ فرماتے ہیں کہ میں اس بچے کے ساتھ گیا اور جا کر کہنے لگا کہ گھنٹان کا جنگ ہو رہی ہے اور لڑائی ہو رہی ہے, بیٹا تم واپس چلے جاؤ. تو بیٹا کہنے لگا میری اما کی وصیت تھی, یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوهم الادبار. کہ جب قافلوں سے مدھیر ہو جائے میں ٹھیک پھیر کر جہنمیوں کی طرح ہونا نہیں چاہتا, مجھے جنت چاہیے, مجھے جنت چاہیے. کہتے ہیں ابو قدامہ رحمت اللہ علیہ, میری اور یقین کی بات ہو ہی رہی تھی کہ اچانک دشمنوں کا قافلہ ہم دونوں کو جدا کر دیا. اچانک کیا دیکھتا ہوں بہت سارے گھوڑوں نے ان سے روم دیا اور اس کے اوپر تیر برسائے اور تلوار برسائے اور اس کے بعد جب جنگ ختم ہوئی اور جہاد کا میدان خاموش ہوا, میں اس بچے کی تلاش کے اندر نکلا. چنانچہ یہ بچہ اس کے اوپر گھوڑوں کے سین لگ کر اس کی تناخ ختم ہو چکی تھی اور میدان جنگ کا غبار اس کے جسم کو لگ کر آنے ہو چکا تھا. کچھ ساتھیوں نے کہا کہ یہ وہاں پر تیار ہوا ہے. میں گیا اور جانے کے بعد کہا بیٹے تم کون ہو؟ انہوں نے اپنا اچھا پتا بتایا. میں وہ ہوں کہ فلاں جگہ پر آ کر میں قافلے سے ملا تھا اور آپ نے میری شناخت کی تھی. پھر اس کے بعد فرماتے ہیں میں ابھی خداما ہوں بیٹا. تو یہ کہہ کر انہوں نے خون کو صاف کیا, خون کو صاف کرنے لگے. وہ بچہ رونے لگا, نہیں چٹاوان, یہ خون مٹی میں ملنے کے لائق ہے, یہ جسم کا تعلق ہونے کے لائق ہے, اس جسم کو نہ کیجیے. پھر اس کے بعد کہا میری اما جان کا بڑی تمنا تھی میں اللہ کے راستے میں جان چاہ نوٹ کروں, میرے ابا سے ملاقات کرو, میرے بھیا اور کسان اور ماما سے ملاقات کرو, میری اما کی خبر سن کر بہت خوش ہو جائے گی. چنانچہ آپ نے کہا کہ خود آلو جوڑے کو بطور دلیل کے اما تک پہنچا دینا. پھر اس کے بعد ہم اللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مجھے اس کے بچے سے بات کرتے ہوئے بہت اچھا لگ رہا تھا. میں کہہ رہا تھا قیامت کے دن سے میری سفارش کرنا, میری انگلی پکڑ کر مجھے جنت میں لے جانا. بچہ کہہ رہا تھا کہ میں آپ کو کیسے ملا سکتا ہوں, آپ امیر قافلہ ہیں, آپ سب سالار ہیں, آپ کی وجہ سے یہ مجھے شہادت جامع شہادت نوٹ کرنا مجھے نصیب ہوا ہے. پھر یہ باتیں ہو رہی تھی ابو قدامہ کو بچہ تیس تیس کر کہنے لگا کہ جان چلے جائیے, چلے جائیے, یہ دیکھیے یہ جنت کی ہوئی میرے خراب ہے اور بےتاب ہے, وہ کیسی ہے کیا میں زیادہ دیر صبر نہیں کر سکتی. اور ایک چیخ مارا اور کل میں طیبہ پڑا اشد اللہ اللہ محمد اب دوسری رسول ہو. یہ کہہ کر انہوں نے جامع شہادت کو نوٹ کر لیا. ابو خطامہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اس خود آلو کپڑوں کو لے کر میں ماں کے پاس جانے لگا. میرے دل پر ایک بات تھی کہ ماں جب اپنے بیٹے کے خود آلو کپڑے دیکھے گی, سیکھے گی, کھلائے گی, ماتم کرے گی اور بہنا اسے میں کیا جواب دوں گا. میں اس کی گلی میں گیا اور گلی میں جا کر میں نے دیکھا تو ایک بچی ہے, فقیر اور خوبصورت بچی ہے اور یہ جو بچہ شہید ہوا اس کے چہرے سے اس کا چہرہ ملتا ہے. میدان جہاد سے آنے والے ہر وقت سلام کرتے ہیں اور سلام کر کر پوچھتی ہے میرے بھیا کا کیا ہوا, میرے بھیا کا کیا ہوا. ہر مجاہد یہ کہتا ہے آپ کا بھیا مجھے بکر نہیں آیا. ہر آنے والے مجاہد سے اسے امید رہتی ہے کہ کوئی اس کے بھیا کا پتا دیتے گا. ابو خداوا پر باتیں تھے یہ منظر دیکھ کر وہ ڈب سے بھاگ گیا, میرا وجود ختم ہو گیا اور میرے وجود کے درکن سے آ گیا. میں کہتی اس بہنا کو اس کے بھیا کا جواب دوں گا, وہ تو اپنے بھیا کا انتظار کر رہی ہے. تو چناتے ابو خداوا پر باتیں ہیں بچی نے پر پیغام دے کر
اس مکان کی طرف گیا, اس بچی نے حضرت معمول مجھ سے پوچھا میرے سونیا کا کیا ہوا, تو میں نے کہا کہ تمہارے بیاہ شہید ہو گیا. وہ بچی چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئی. پھر اس کے بعد جو پیش آیا, پھر اس نے دوبارہ پوچھا کیا میں اپنے بھیا سے ملاقات نہیں کر پاؤں گی. کہا کہ ضرور ملاقات کرے گی. کیسے؟ کہا کہ تم کلمہ پڑھ کر ملاقات کرو گی. تو اس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا, یہ چیخ نکلی, اس کا انتقال ہو گیا. وہ اپنے ادھیا سے ملاقات کے لیے چلی گئی. اب ان کے بعد یہ گئے دروازے کو کھٹکھٹایا اور اس بچے کی ماں کو طلب کیا. بچے کی ماں آئی تو سب سے پہلے اس نے سوال کیا, ابو خدامہ یہ بتاؤ بری خبر لے کر آئے ہو تعزیت کی یا اچھی خبر لے کر آئے ہو مسرت کی؟ ابو خدامہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نہیں سمجھا اماں جان آپ کیا کہنا چاہتی ہیں. اماں سب سے قربان ہو ابا, ہم دنیا کے کتے ہیں, دنیا کی پجاری ہے. کون سا جذبہ تجھ کے اندر آ گیا تھا؟ تجھے سب سے معلوم کہا جاتا ہے, تجھے کمزور کہا جاتا ہے. اماں آج کی عورت فکری سے ڈرتی ہے, جھیلے سے ڈرتی ہے, بجلی جانے سے ڈرتی ہے, ایک چیخ سے ڈرتی ہے. اماں تیرا جگہ ہمیں دے دے, تیرا حوصلہ ہمیں دے دے, تیرا دن میں اچھا اور تیرا جذبے جہاد کا کچھ حصہ ہمیں دے دے. بات کہنے لگی, ابو خدامہ اگر میرے بیٹے کی شہادت کی خبر لائی ہے تو خوش خبری ہے, اگر میرا بیٹا لوٹ کر آیا ہے آج سے برا دن میں نے دنیا میں نہیں دیکھا ہے. تو وہ کہتے ابو خدامہ کہ آج تمہارا عید کا دن ہے, یہ دیکھو تمہارے بیٹے کا اللہ نے قبول کر لیا ہے اور اس کی جان شہادت کو نوٹ کر لیا ہے. تو اما جان سے بڑی کمی دے کہ رب کائنات سے شکریہ. اللہ کریم کوئی فرعون کی اور کوئی خالق کی, کوئی سجاد کی, کوئی امیر کی اور کوئی کروڑ پتی کی, کوئی دنیا کی پجاری کی بیوی بن کر اٹھے گی. میں اٹھوں گی کہ میں شہید کی بیوہ ہو, میں اٹھوں گی میں شہید کی اما ہو, میں شہید کی بہن ہو, میں شہید کی بیٹی ہو. آج اللہ تعالیٰ کا کتنا احسان ہے, کتنا شکر ہے کہ میرے خاندان کو اللہ نے اپنے راستے کے اندر قبول کر لیا. کوئی بتائے علامہ سنتاوی کو, کوئی بتائے تاہیر القادری کو, کوئی بتائے دنیا کے کتوں کو. ابھی حال کے اندر این ڈی ٹی وی کے اندر ایک ڈبٹ ہوا ملا ہوتا ہوا ماڈرن اسلام کے بارے میں, اسلام کی معلومات کون فلم میں کام کرنے والے چار رخا ہیں, مفتی چار رخا, اور جو ہے فلم میں کام کرنے والی رنڈی ہے, ان سے اسلام سمجھو گے؟ ملاؤ سے اسلام سمجھنا چھوڑ دیا, مسجد سے اسلام سمجھنا چھوڑ دیا, مدرسوں سے اسلام سمجھنا چھوڑ دیا, امیا سے اسلام سمجھنا چھوڑ دیا. یا اللہ کیا مقصد ہے تمہارا؟ یعنی جس سے میں نے اسلام فلم بنائی اور مجاہدوں کو گالیاں دی یہ اسلام کے خلاف, اور مجاہدوں کے مشین کے خلاف جس نے یہ فلم بنائی, امریکہ کو راضی کیا, وقت کے فرعون کی اس نے پوجا کی, یہ تو مسلمان کہنا کے لائق نہیں. یہ تو جب گوری کی اور شنکر کی, رام کی پوجا ہوتی ہے, ہولی ہوتی ہے, یہ سب مناتے ہیں, اس سے اسلام سمجھا جا رہا ہے. یہ اللہ فلم میں کام کرنے والی رنڈی کو پوچھا جاتا ہے, نخاب نخاب ہجاز ہجاز یہ بات چل رہی ہے, اور تم تو فلموں میں ڈانس کرتی ہو اور ہیرو کے بغل کے اندر بیوی بن کر سوتی ہو, جسم کو گھماتی ہو اور مٹکے دکھاتی ہو اور نخرے دکھاتی ہو. کہنے لگی کہ اصل اسلام تو دل ہی میں ہے, اسلام اس سے سمجھا جائے گا, اسلام رنڈیوں سے سمجھا جائے گا. یہ رب کائنات سکی دے رہا ہے نوجوان, اسی ہمیں زندگی اب تک ایسے ہے کہ بہت عزت میں دے دے اسلام کی روز سے دے, اسلام کو ان حرامیوں سے سمجھ لے کر دیتا ہے, قرآن کی تفصیل سیکھ کرے گا, قرآن کی تفصیل کو بھی ملنے کرے گا. ہمارے مسجد کے ملا قادیانی ہوں گے, ہمارے مدرسے نصارا چلائیں گے, عیسائی چلائیں گے. پوری دنیا کے اندر لڑائی بتا کر رہی ہے, افغانستان کے اندر طالبان اور حزب مخالف جماعت لڑائی لگا دی, وہاں اس نے عراق کے اندر سیونیکیا کی لڑائی لگا دی. بڑا ربیع الاول کو دنیا کے سب سے سپنے میں آقا کا عالم بلند ہو رہا تھا, میرے ضیاء القاسمی ان کے فرزند ہیں, مولانا ذاکر قاسمی ہیں غالب اندام, ان کے گھر کو جلا کر بریلیوں نے خاص کر دیا. ان بریلیوں کو امریکہ نے روکیا دیا, پیسہ دیا, میٹھی دی, فوج دی. ان کا ظلم کیا تھا ظاہر القاسمی کا, ضیاء القاسمی کا؟ انہوں نے کہا کہ جھوٹا کعبہ بنانا گناہ ہے, جھوٹے کعبے کا طواف کرنا گناہ ہے, جھوٹا حضرت بنانا گناہ ہے. بارہ ربیع الاول کے موقع پر اس کعبے
کے کو بنا کر اس کا طلاق دیا جاتا تھا، نقل حملے سب کو بنا کر اس کی سیوا جاتا تھا. امریکہ نے ان کو اکسایا، امریکہ کی ملٹری، امریکہ کے کتے پاکستان کے اندر ہیں. ان بریلیوں کو کہا کہ دیکھو یہ دیوبندی عالم تمہارے خلاف فتوا دیتا ہے، اس کے گھر کو دشمن کر دو، ہم تمہیں بارود دیں گے، گولا دیں گے. دنیا کے سب سے کچے میں دیوبندی بریلیت کے نام پر، سنی سیاہ کے نام پر، طالبان اور مخالف طالبان کے نام پر اس نے جنگ چھیڑ رکھی ہے. ایسے سے تم اسلام سمجھو گے، ایسے سے قرآن سمجھو گے. ہمارے کوئی بارہ جو ہے ڈھائی بجے، دو بجے، پونے دو بجے اسلام مسجدوں میں ملے گا، اسلام بازاروں میں ملے گا، اسلام شاہ رخ خان سے ملے گا، اسلام زیا خان سے ملے گا، اسلام تمہیں ٹی وی کی این ڈی ٹی وی چینل کے اندر ملے گا. جہاں ملتا ہے وہاں سے بھاگتے ہو، اور جہاں اسلام مسلم ہے وہاں تم اسلام کو سمجھ کے فلموں سے اسلام سمجھتے ہو، فلموں سے جہاد سمجھتے ہو، فلموں سے جہاد کی تکلیف سمجھتے ہو. کون سا رب کائنات زمانہ آ گیا؟ علامہ وہ سامی رحمت اللہ علیہ نے جو بزرگ کا واقعہ بیان کیا، جو عورت کا تذکرہ کیا، اس نے کہا تم وہ حصہ ہے رب کائنات کا جن پاتے تھے. حضرت زمیرہ رضی اللہ تعالیٰ نبے سال کی عمر ہے. ابو جہل وقت کا، امریکہ کا بلا اختیار بانی تھا، سیمر کورس بانی، اور اس نے شرمگاہ کے اندر نیگا ڈالا. نبے سال کی بڑی پر ہمارے ماں باپ قربان، ہماری جوانیاں قربان، ایک پتھر نہیں کہہ سکتے. جو آدمی کارپینٹر ہے اسے کہا جاتا ہے مسجد کا کام، وہ کہتا ہے کہ مجھے دنیا کا کام کرنے دو، بچنے کے بعد میں آؤں گا. جو الیکٹریشن ہے ہم کہتے ہیں مسجد کا کام، وہ کہتا ہے پہلے بھیڑوں سواروں سے نمٹوں گا. جوہر مستری ہے، پتھر کا کام کرنے والا ہے، پیسہ بہتر اس کے سن کی چیز. یہ نہیں کہ ہم درجی سے کہہ رہے ہیں کہ مستری کا کام کرو، الیکٹریشن سے کہہ رہے ہیں پلمبر کا کام کرو. ہر کوئی کہتا ہے مجھے وقت ہی ہے، مجھے وقت ہی ہے. اے نا یہ تنا کی گھڑی کیسے چلے گی، اور جو تنا رہے ہیں ان کی کوئی فکر کرنے والا نہیں. تو پوری دنیا کے اندر ایک مٹھی جماعت ہے جس کو آقا نے فرمایا الجہاد ماضی الى یوم القیامہ، قیامت تک یہ جہاد چلتا رہے گا، دنیا کا کوئی ظلم اس کو ختم نہیں کر پائے گا، اور دنیا کی کوئی عدالت اس کے مجرم کو ختم نہیں کر پائے گی. یہ مرغی گھر کے بات ہے جو اپنی عورتوں کو بیوا کر رہی ہے، اپنے اولاد کو یتیم کر رہی ہے. ہمارے جیسا دھڑکتا ہوا دل ان کے سیروں میں ہے، وہ بھی انسان ہیں، وہ بھی گوری چمڑی کو دیکھ کر، وہ بھی لہلاتے پھولوں کو دیکھ کر، ان کو بھی بلڈنگوں کو دیکھ کر توجہ ہوتی ہے. لیکن خیال کرتے ہوئے غریب دیو کی کہ جعفران پر گولیاں چلائی جاتی ہے، خیال کرتے ہیں کہ اس دیو کی کہ جہاں پر قرآن پہلو پہلے رنگا جاتا ہے، خیال کرتے ہیں اس جگہ کی کہ جہاں ہماری ماں اور بہنوں کے آبرو کو لوٹا جاتا ہے. ان کا خیال ہم نہ کریں، ہمیں اپنا پیسہ پیاری پیارا، کسان کو پھول پیارا، دکاندار کو دکان پیارا، ٹھیک ہے نہیں تھا مجھے فرصت نہیں ہے. کس کے لیے جی رہے ہو؟ دکان کے بندے بن کر، کارخانے کے بندے بن کر، اب یہ سے ٹائم بچے گا تو ہم دیکھیں گے آ کر. ارے تم مسجد کو پیسہ دے کر کام نہیں کر سکتے تو تم جہاد کرو گے؟ تم میری بیوی اجازت دے گی؟ تمہاری اولاد تمہیں توڑے گی؟ جو ہر رات 8:30 بجے دروازے کی دہلیز پر کھڑے ہو کر تمہارے سامنے کا کیڈبریز کا آئس کریم کا انتظار کر رہی ہو؟ افغانستان جاؤ گے کون انہیں کیڈبریز دے گا؟ اللہ کے راستے پر مر جاؤ گے، تمہارا باپ قبر سوچ کر دے گا. نہیں کہنا، کسی کا برا نہیں چاہنا. ہمارے خاندان کے سچ زندہ واقعہ انگلی پکڑ کر لے جا کر دکھاؤں، اور جھوٹ ہو بدعا دے دینا انگلی پکڑ کر اس وقت دکھاؤں گا. میں ہماری گھر والی رشتے داری تھی، ہم کے یہاں گئے تھے، بات چل رہی تھی، رب گواہ ہے ایک ایک جو میرے دل کا ماں جیسے دن کو دن اندازہ نہیں رقیب و ماتیب جو نظر نکلتا ہے اس پر نگہبان اللہ مقرر کرتا ہے. آخری ملاقات بھی باتوں باتوں میں جب گھروں کی بات آئی تو ہم نے کہا، ہمارے گھر والوں نے کہا، کیا ہے صاحب دنیا جنت میں محل بنائیں گے، قبر کے اندر نہیں رہتے تک دنیا میں بھی تو کیا تو یہ ہمارا ڈیا ہے.
ارے ہے تو کیا تو یہ کر لینا، ارے تو بوڑھا ہو گیا کیا کرے گا، تیری جوڑی جس کا جاواز ہے اس کی سمجھنا نہیں پورا کر سکتا حرامی، دلی بہو صرف چہرے کو دیکھ نہیں سکتی، یا وقت کی بیماری اٹھتے بیٹھتے ہوا ری خارج کرتا ہے، سمجھا چکی ہے یہ عمر کو لگا کے اللہ کے لیے، جسے زمین نے ٹکرایا، جینی نے جسے ریجیکٹ کر دیا، جسے اولاد نے نہ مارا، اور اس کے اب اچھا لگتا اللہ کے لیے چلا جا چلا جا، جینی کے لائق نہیں، دنیا کے لائق نہیں، اور حکومت نے کہا پینشن لے لو، تم نہ رہو، تم ناکارا ہو، تمہاری نام کمزور، تمہارا دماغ کمزور، سمجھ بھلا حکومت نے ٹوکا، بیوی نے ٹوکا، اولاد نے ٹوکا، بہو نے ٹوکا، دوستوں نے کہا کہ اب یہ ہمارے ساتھ بیٹھے اچانک کیا کچھ دے، سیرا کفن آ گیا ہے، نکل جا اللہ کے راستے میں نکل جا، ہم اللہ کے راستے میں کیا نکلنا، روس والے نے روس کنگا کا راستہ بنا لیا، جیون والے نے جیون جانے بندہ کا راستہ بنا لیا، جنہیں تو علماء نے ایک کانفرنس کرنے بندہ کا راستہ بنا لیا، جماعت والوں نے 40 دن 4 مہینے بندہ کا راستہ بنا لیا، کرو یہ زبان ہے چل رہی ہے، یہ زبان ہے چل رہی ہے، قرآن کہتا ہے کتب علیکم القتال، جیسے کتب علیکم الصیام کہا کہ روزی کے لیے غلط استعمال کیا، قتال کے لیے غلط استعمال کیا، میں امامت کر رہا ہوں، امامت کو میں نے جہاد کر دیا، اسکراف ورکن اسکراف کر دے گا اس نے اس کو جہاد کر دیا، جو بیوی کا غلام ہے بیوی کو پالنا جہاد ہے، جو اولاد کا غلام ہے اولاد کو اسکرین نہ کر دینا جہاد ہے، جہاد چلا رہا ہے میں امانت داری سے آگے چلا رہا ہوں جہاد ہے، دفاع نہیں ہو رہا تھا مدینہ طیبہ میں، مسجد نبوی کی ایک رکعت 50,000 رکعتوں کے برابر نہیں تھی، کیا مسجد نبوی میں جنت کا ٹکڑا نہیں داری لازم کرنا، کیا وجہ تھی بدر کی سرزمین میں آنے کی، سب کچھ تھا لیکن جہاد کا ترجمہ بدر میں دکھائی دے رہا تھا، سب کچھ تھا جہاد کا ترجمہ احد میں دکھائی دے رہا تھا، مکار ہیں یہ 47 اور 47 اور ان سے جو مکار لوگوں کے سپنے میں نہ ہو، جہاد جہاد ہے، تبلیغ تبلیغ ہے، امامت امامت ہے، خطابت خطابت ہے، موزنی موزنی ہے، ہر ایک کا ایک مقام ہے، ہر ایک کا ایک درجہ ہے، ایک کو دوسرے کے ساتھ اللہ کے لیے نہ ملاؤ، نہ کرنا ہو تو نہ کرو لیکن کسی کام کو کسی دوسرا نظر نہ دو، ہر داڑھی مڑے کو ہیرو نہ کہو، ہر داڑھی والے کو اشارہ نہ کہو، ہر پگڑی والے کو ملا عمر نہ کہو، جس کو جو مرتبہ دینا ہو مقام دینا ہو اور جو درجہ دینا ہو اللہ کے لیے وہ درجہ دے وہ مقام دو، اللہ کے لیے اس کے اندر غلط ملک نہ کرو، دعوت و تبلیغ اپنی جگہ صحیح ہے، مدرسے اپنی جگہ صحیح ہے، امامت و خطابت اپنی جگہ صحیح ہے، خانقاہ کا نظام اپنی جگہ صحیح ہے، لیکن جہاد کا لفظ سب فٹ نہ کرو کمینہ، اللہ کے لیے ورنہ پکڑ ہوگی قیامت کے دن، میں کہہ رہا ہوں ہم نے کہا کہ خبر میں بنا لیں گے رہتی دنیا پہ ذرا کر لینا، 15-20 دن میں ہی ابھی گیا تھا میں اس گھر کے اوپر، ہماری ایک عورت نام نہیں لیتا میں، ملاقات کرنے کے لیے شروع ہو رہے گھر کے اندر بھی ڈالے ہو رہے ہیں، سامان بکرا پڑا ہوا ہے اور ان کے عزیز کی خرید میں چاہی تھی، اس کے لیے رقم انہوں نے اکٹھا کی تھی، رقم رہ گئی، یہ موت اور زندگی کے کشمکش میں کوما کے اندر آج بھی ایک مہینے سے مبتلا، اولاد کہیں پڑی ہوئی، شوہر کہیں لگا ہوا، دکان کہیں لگا ہوا، کل میرے کام ابھی کافی نہیں ہوئے، ابھی تم بیٹھ کر اٹھو گے تو بیٹی کی جگہ گرمی رہتی ہے، ابھی میں اٹھا تو بیٹی نے گرم، یہ گرمی اللہ کی قسم نہیں گئی، میں دیکھ رہا ہوں اس کے گھر روڈ کے دکان نہیں ساتھ دے گا، ساتھ نہیں دے گا، یہ رونے سے ادھر جائے گی، یہ آبادیاں ویران ہو جائے گی، یہ شوہر ہے بیوی کی خدمت میں لگا ہوا ہے لیکن صاف بیکار ہے، شوہر اپنی بیوی کے حقوق ادا نہیں کر سکتا، بیوی شوہر کے کیوں ماں نہیں لے سکتی، وہ آئی ٹی او کے اندر ہے، جانا تو 100 پرمیشنوں کے ساتھ 100 سرحدوں کو پار کر کر جانا، رب معاف کرے میں بیوی کا برا نہیں چاہتا، اللہ صحت دے، اللہ اس کے سہاگ کو واپس کرے، اللہ گھر میں کیا لائے، میں برا نہیں چاہتا، میں کہہ رہا ہوں کہ اس سننے میں اور دیکھنے میں صرف ایک سلام اور دوسرے سلام کا فرق نہیں رہتا ہے، وہ چیز ہماری زندگی میں آپ کی زندگی میں کسی کے گھر میں بھی آ سکتی ہے، یہ تو دھوکا ہے، گھر رہے تو کیا تو کر لینا،
اس لیے کہا تمہیں رہنے کے لیے ہم رہنے کے لیے آئے. ہم قرآن کی کون سی آیت کا یہ ترجمہ ہے کہ ہم رہنے کے لیے آئے؟ وہاں کی آیا تو دنیا اللہ کا ہمیں ملائی کھیل کود کہا گیا. آقا سلام کیا آقا کو تو آقا نے تیمم کیا اور سلام کا جواب دیا. پانی 20 قدم پر تھا, صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پانی رکھ کر آپ نے تیمم کیا؟ آپ ہی تو فرماتے ہیں کہ پانی کی موجودگی میں تیمم نہیں کیا جا سکتا. بھائی حضور کے گھیرے میں پانی بھی ہے اور پانی پر قدرت بھی ہے اور پانی پر وضو کیا جا سکتا ہی ہے. اب چھوڑ کر میں تیمم کروں تیمم جائز ہوگا؟ آقا نے کیسے کیا؟ آقا نے فرمایا مجھے کوئی بھروسہ نہیں تھا کہ میں پانی تک پہنچ پاتا. مجھے کوئی بھروسہ کائنات کے سردار امام الانبیاء ان کو پانی تک 20 قدم تک پہنچنے کا بھروسہ نہیں. تجھے زیادہ نانا ہونے کا بھروسہ ہو؟ کس کے بعد نے تجھے اگریمنٹ کیا ہے؟ اس بلڈنگ میں تو سبا رہے گا بڑھیا کوالٹی کا لوہا لگانا, ان کا سب کوالٹی کا سیمنٹ لگانا. 7000 میں ایک بالو اور 13000 کی بالو لگانا کیا کر لے گا؟ کیا کر لے گا؟ کوئی خبریں الگ الگ ہے, امیروں کا قبرستان الگ, غریبوں کا الگ, فلم ایریا کا الگ, شیڈول کاسٹ کا الگ ہے. فرماتے ہیں ہمارے مولانا طارق زمین صاحب دامت برکاتوں کے بارے میں کسی نے خبر لگائی ہے غلط ہے. اللہ آپ کو صحت کے ساتھ عقید کر دے, اللہ آپ کے سائے کو ہمارے اوپر طویل کرے. بلکہ میں یہ دعا کرتا ہوں ہم جیسے ناکارا ناہنجار دنیا کے کتوں کی زندگی, اے رب اگر اختیار ہے تیرا ہماری زندگی کا کچھ حصہ بلکہ پورا حصہ ان کو لگا دے. کیا کر رہے ہیں؟ سب دین کی دنیا کی خدمت کر رہے ہیں, لوگوں کو راہ راست پر لا رہے ہیں. نہیں لے ابھی دے, ابھی نماز سے پہلے ہماری زندگی ان اولیاء کو دے دے, ان بزرگان دین کو دے دے, ان مجاہدین کو دے دے, ان شہداء کو دے دے. نہ ہمیں ضرورت نہیں ہے. حضرت فرماتے ہیں کہ میں ایک جگہ قبر میں گیا کرنے ہوئی تو دیکھا یہ قبرستان میں جایا گیا تو کہتے ہیں قطر کا بادشاہ کی مزار تھی, وہاں عام قبرستان ہوتا ہے. پھر پڑوس میں ایک مزار تھی, حضرت مولانا طارق زمین صاحب نے دیکھا یہ کس کی ہے, کروانے لگے. یہ سگنلوں کے پاس بھیک مانگنے والا تھا بھیڑ ہے. دنیا میں بننے دیتا تھا وہ قطر کما رہے تھا, فقیر کا گھر بننے دیتا ہے. رائے چاند گیڈ یہ الگ ہے, وہ الگ ہے, یہ الگ ہے, مرنے کے بعد قبریں الگ ہوگی ہوگی الگ. سب کے لیے یہ بھیک کا قدوس صاحب قبرستان کون؟ عبد القدوس صاحب جو بھیک دے کر گئے ہم دیں گے فقیروں کو, وہ قدوس صاحب کے بھیک کے قبرستان میں ہمیں بنانا. سامنے بلڈنگ گئی کہاں گیا اپارٹمنٹ تیرا؟ آج انشاءاللہ عصر کی نماز کے بعد حضرت مولانا ابرار حقاب رحمت اللہ علیہ جو وقت کے اقبال کہے جا سکتے ہیں صوفیا میں عقیا میں جن کا بہت اونچا مقام ہے, ان کے خلیفہ عدل اور حضرت خلافت ایسے ویسے کو حضرت مرید ہی نہیں بناتے, مہمان بھی نہیں بناتے ایسے ویسے کو. اب خلیفہ بنانا کتنے مرحلے سے گزرے ہوں گے, بڑے اصول کے کٹر گزرے. حضرت مولانا عبداللہ بھول پوری دامت برکات میں تشریف لائے, حضرت کی آمد سے ہم نے فائدہ اٹھایا, ہم نے سوچا حضرت کا دیدار آپ کو کرایا جائے, حضرت کی مجلس کرائی جائے. آپ حضرات جو ہے ضرور جنہوں نے حضرت امر مختار رحمت اللہ علیہ نہیں دیکھا, حضرت کے خلیفہ کو دیکھے کل ہم شام کر پائیں گے. آج عصر کی نماز کے بعد حضرت کی مجلس یہاں ہے اور اسی طریقے سے اس مسجد کے جو اوپری حصے کے اندر فین کی ضرورت ہے, اگر کسی کی والدہ کا والد کا انتقال ہوا ہو اور خبر کے اندر وہ ٹھنڈی ہوائیں چلانا چاہتا ہو تو جمعہ کی نماز کے بعد مسجد کے آفس میں پہلے پہنچ کر دیکھو بہت کم قیمت کے اندر وہ فین مل جائیں گے. ہم چندے کی تقسیم نہیں کرتے, اتفاقا یہ بات آ گئی ہے اور آپ یہ نیت کر کر جانا میری والدہ کی قبر کے اندر ٹھنڈی جنت کی ہوائیں چلا, اس کے بدلے میں آج سودا ہو رہا ہے کیونکہ مندر کے لیے کام کی ضرورت ہے. اور تیسری چیز جو مجھے اگلی جمعہ کا عنوان درج کرنا ہے کہ آپ نے ولیمہ سنا ہوگا. ولیمہ کس کو کہتے ہیں؟ شادی ہوئی, دلہن سے ملاقات کی اور حج الوضو کے بعد سہاگرات کے بعد دلہا اپنے عزیز و اقارب کو اس خوشی میں کہ رب کائنات نے مجھے حور دی کی دلہن دی اور ملاقات کا شرط
حلال طور پر نصیب فرمایا تو اس کو ولیمہ کیا جاتا ہے. ولیمہ زندہ دلہا کا زندہ دلہنوں کا کیا جاتا ہے. پاکستان کے پڑوس ملک کے ایک علاقے کے اندر ایک مردے کا ولیمہ جس کے اندر ہمارے بڑے بڑے اکابرین بڑے بڑے علماء بلکہ بغیر نام لیے ہمارے استاد محترم میں کہوں گا بلکہ تین مرکز میرے سب کچھ وہ ہے جنہوں نے اس دنیا کو نوجوانوں کو ایک نئی اسکیم سے دی ایک نیا راستہ بتایا. بلکہ اسے سکتا ہوں کہ تین دنوں سے یہ جو آپ خدوات کے اندر آخرت سے نبی اور دنیا سے نفرت کے جذبات دیکھ رہے ہیں یہی اللہ والے کی دین ہے جن کے کرامات اس ہندوستان کی سرزمین کے اندر کئی مرتبہ ہوئے ہیں اور جن کرامات کا تذکرہ میں نے کیا ہے. ایک عجیب و غریب جنتی شہید یا جنتی جیسے دنیا کے اعتبار سے ملتا اور جنت کے اعتبار سے شہید شہید کا ایک ولیمہ جس کے اندر ہمارے اکابرین اور بڑے بڑے علماء گھرے ہوئے تھے. اس عجیب و غریب داستان اور وہ خرچ کا قرض باقی رہ گیا ہے کہ میں انشاءاللہ دو منٹ میں رجوع کر دوں. قرض کی ادائیگی کے لیے جمعہ کی نماز کے بعد 70 مرتبہ اللہم اغفرلی لحلالک عن حرامی واغفرلی بفضلک عمن سواک مضمون کتاب میں اندر دعاؤں کی کتاب کے اندر رزق حلال طلب کرنے کی دعا کے عنوان سے دعا آئی ہے. اور یا مغنی اللہ کا نام ہے یا مغنی بھولے گے نہیں یا مغنی 1100 مرتبہ آپ کو روزانہ پڑھنا ہے یا مغنی 11 جمعہ کا آخری ٹائم ہے 11 جمعہ کا آخری ٹائم ہے. 3 جمعہ کے بعد سے اثرات ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے. جمعہ کی نماز کے بعد یہ دعا اللہم اغفر لی حلالک عن حرامی واغفر لی بفضلک عمن سواک. حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے پاس ایک صاحب آئے فرمانے لگے کہ مجھے قرض نے میرے زندگی کو جہنم بنا دیا ہے. حضرت علی کرم اللہ نے فرمایا ان کانوں نے نبی کو یہ فرماتے ہوئے سنا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر کوئی اس دعا کو پڑھے گا اللہم اغفر لی حلالک عن حرامی واغفر لی بفضلک عمن سواک تو اللہ تبارک تعالیٰ پہاڑوں جیسا قرض ہوگا اللہ اس کو دفع کر دیں گے. تو یہ آپ یقین کے ساتھ ایمان کے ساتھ پڑھے. اور دوسری بات یہ ہے قرض لیتے وقت صحیح نیت کریں. حدیث پاک میں آتا ہے اگر کوئی مجبور کے وقت قرض لیتا ہے اور نیت یہ کرتا ہے انشاءاللہ میں موت سے پہلے قرض کو ادا کر دوں گا اللہ قرض کی ادائیگی کی صدیے پیدا کرتے ہیں. لیتے وقت کی نیت اگر بری ہو کہ میں سوتا نہیں میں اس سے کبھی گھٹا ہوں تو حدیث میں آتا ہے یہ مان اس کے لیے زبان بن جائے گا. آقا نے فرمایا کہ اگر کسی میرے امتی نے قرض لیا اور نیت بھی کی کہ اس قرض کو میں پہنچاؤں گا قرض کے پہنچانے سے پہلے اگر اس کی موت ہو گئی نیت صحیح تھی قرض لینے کی وجہ اور سبب بھی صحیح تھا بلا وجہ قرض نہیں لیا صحیح مقصد کے لیے مقصد کے لیے قرض لیا آقا نے فرمایا اسے فکر کرنے کی ضرورت نہیں قیامت کے دن اس امتی کا قرض نہیں ادا کروں گا. تو اگر صحیح نیت کرے قرض لینے وقت نیت کرے یہاں لینے وقت ہی نیت لے لی جائے ہوتا دھوتا چکاؤں گا ہوتا سوچتا تکلیف دوں گا یہی نیت کا بگاڑ ہے. اور دوسری چیز بلا مقصد بنا لے چھوٹے گھر میں گزارا ہو رہا ہے گزارو حضرت فاطمہ کے گھر کو یاد کرو نبی کے گھر کو یاد کرو. اب بڑے گھر کے لیے لون لے رہے ہیں یہ کوئی مقصد نہیں. ہاں اماں بیمار ہو رہی ارجنٹ انجیکشن کی ضرورت ہے دوائی کی ضرورت ہے ارجنٹ آپ سچا پیسہ آپ کے لیے سینکشن ہو گیا ہے اور کچھ پیسہ کم پڑ گیا ہے یا الگ بات ہے لیکن یہ کہ میں سائیکل سے ٹو ویلر لوں گا ٹو ویلر سے فور ویلر لوں گا فور ویلر سے انجیکشن لوں گا تو اس میں اللہ کی مدد نہیں آئے گی. قرض کی وجہ صحیح ہو قرض لیتے وقت نیت ادائیگی کی ہو اللہ کی مدد آتی ہے. خدا نہ کرے موت آ گئی ہمارے آقا جو ہمارے وکیل ہیں کبھی ہے قیامت کے دن انسان ہماری ذمہ داری لیں گے 1100 مرتبہ یا مغنی اور جمعہ کی نماز کے بعد اللہ مقبلی بحلالی کا نحرانی واغنی لفضل کا من سوا ہر جمعہ کو سورہ کہف کی پابندی پڑھنے سے انشاءاللہ قرض مالی اقامت کی شکل میں ہوگا وہ بھی ادا ہو جائے گا انشاءاللہ. ہم اگلے ہفتے اس شہید کے جو مرا ہوا اس دنیا میں نہیں ہے دلہا اس کے دسترخوان میں ولیمہ کھانے کے لیے جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ دنیا کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے آخرت کی طلب پیدا فرمائے اللہ ہمارے جینے مرنے کو آخرت کے لیے قبول فرمائے. آمین. اللہ تعالیٰ